बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नावल रीडर्स हब। मैं हूँ आयत फ़ातिमा। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले तो ना आज मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ूंगी जो कि मैंने कुछ रीड कर लिए थे। किसी का आंसर दिया था, किसी का नहीं दिया था। मैंने कहा चले रिकॉर्डिंग के दौरान ही दे देती हूँ। तो आज हम सबसे पहले कमेंट्स पढ़ेंगे। हाँ जी, तो ये जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले के कमेंट्स देखे हैं वो हैं जी मोहब्बत हमसफ़र, मेरी शबाना शौकत का नावल जो मैंने पढ़ा था उस पर फ़रज़ाना चौधरी का है। गुड, बहुत शुक्रिया फ़रज़ाना जी। फिर जो है अस्मा दिल हैं, ब्यूटीफुल एंड इंटरेस्टिंग नावल। बहुत शुक्रिया अस्मा जी, आप हमेशा कमेंट करती हैं और मुझे सपोर्ट करती हैं। फिर है जी अली जट, नाइस नावल। बहुत शुक्रिया अली जी। अच्छा जी, ये हैं जी तस्नीम हक जी। आपका यकीन एकदम सही है, हमको ये नावल बहुत अच्छा लगा। बहुत शुक्रिया। मुझे वाकई पता था कि ये नावल वाकई में बहुत अच्छा है, इसलिए आप सबको बहुत पसंद आएगा। पसंद करने का बहुत शुक्रिया। दिलनशीन सिमरन किधर गायब होती हैं भैया? आप बहुत देर से कमेंट करती हैं, बड़ी देर से हाज़िरी लगाती हैं। ये तो मुझे पता है कि आप रिकॉर्डिंग ज़रूर सुनती हैं, लेकिन साथ में थोड़ा सा ना कमेंट भी कर दिया करें, उंगलियों को ना थोड़ा सा हिला लिया करें। सो अमेजिंग और बहुत खूबसूरत ज़बरदस्त नावल। बहुत शुक्रिया दिलनशीन सिमरन। शमा परवीन, वेरी ब्यूटीफुल। बहुत शुक्रिया शमा जी। अब है जी हाजिरा शम्स, सुपर एंड लवली नावल विद ब्यूटीफुल वॉइस। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया आपकी पसंदीदगी का। आप जब ऐसे कमेंट करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर मुझे और वो होता है कि नहीं, मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छे से नावल्स पढ़ूं। सपोर्ट मिलती है, मुझे मोटिवेशन मिलती है। चलें जी, अब हैं जी फरिया शेख। हाँ जी, ये सबसे पहले कमेंट यही करती हैं कोई भी नावल मेरा जब भी अपलोड होता है 6 बजे के बाद या पहले कभी भी, तो सबसे पहला कमेंट इनका आता है। बहुत शुक्रिया फरिया। दिस नावल इज़ अमेजिंग, टू मच इंटरेस्टिंग। बहुत शुक्रिया प्यारी बहन, प्यारी लड़की। फिर जो मेरा नावल था ज़ंजीर तोड़ दो, उस पे हैं जी सबाहत नदीम का कमेंट, अमेजिंग। बहुत शुक्रिया। फिर है जी ऑसम, ये भी सबाहत नदीम का है। फिर सबाहत नदीम का है नाइस। मुबशरा काशिफ, वेरी नाइस। माई सॉन्ग्स ब्यूटीफुल सुपर नावल, माई नेम इज़ आयशा। हाँ जी आयशा, यार आप नाराज़ ना हो, आपका इंशाल्लाह मैं ज़रूर पढ़ूँगी। अभी हमसफ़र के अलावा अगर कोई और आपके जहन में कोई छोटा मोटा नावल है तो काइंडली मुझे वो बता दें, क्योंकि हमसफ़र जो है ना वो काफ़ी लॉन्ग टर्म है, मतलब लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, उसमें बहुत देर लग जाएगी। तो वो ना मुझे ना थोड़ा सा बहुत ज़्यादा फ्री वक्त चाहिए उसकी रिकॉर्डिंग के लिए ना, तो आप नाराज़ ना हो। फ़िलहाल के लिए मुझे कोई और आप बता दें नावल जो कि मैं आपको, क्योंकि आपने जब भी जिसकी भी फरमाइश की है आयशा वो मैंने पूरी की है, तो अभी हमसफ़र को ना ज़रा छोड़ देना तो इंशाल्लाह उसको भी पढ़ेंगे। फरिया शेख याहू, गैंगस्टर बेस्ड, आई एम टू मच एक्साइटेड फॉर दिस नावल। जी गैंगस्टर बेस्ड बहुत खूबसूरत नावल था ये, तो बहुत शुक्रिया फरिया। तो जी आज के नावल के बारे में मैं आपको बताती हूँ। बहुत ही खूबसूरत नावल है। जैसे कि सारे नावल बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि मैं ना खुद भी ना कोई बहुत ज़्यादा बोरबंदी नहीं हूँ, तो मुझसे ना बहुत ज़्यादा फ़लसफ़ा और बोर नावल नहीं पढ़े जाते। ये नहीं कि मैं नहीं पढ़ती, बहुत ज़्यादा मैंने नावल्स पढ़े हैं, लेकिन रिकॉर्डिंग के लिहाज से ना मैं वो नहीं पढ़ती। पर्सनली चलो बंदा अपने लिए पढ़ लेता है, समझ लेता है। रिकॉर्डिंग के थ्रू मुझे ना ये होता है कि नहीं कुछ ऐसा करूँ कि लोग अपनी टेंशन्स में, डिप्रेशन में कुछ ना कुछ सुनने बैठते हैं, पढ़ने बैठते हैं, तो कुछ अच्छा हल्का फुल्का सा, थोड़ा सा रोमांटिक भी हो, थोड़ा सा फ़नी भी हो, मिक्स हो, तो ना ताकि लोग इंजॉय कर सकें। तो आज का जो नावल है वो भी बहुत प्यारा कज़न बेस्ड है, एज डिफरेंस बेस्ड है, बहुत ही प्यारी स्टोरी है। 3 भाई हैं, सिबलिंग लव आप कह लें। 3 भाई हैं, उनकी एक ही बहन है। तायाजाद जो है वो हीरो है, वो काफ़ी एज डिफरेंस है, लेकिन वो उसे बहुत पसंद करता है, उसको डांटता भी है, बड़ा रूड सा है, जिससे ना उसका जो डर है ना उस हीरोइन के दिल में बैठ जाता है। तो फिर जब उसका प्रपोज़ल आता है तो फिर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, उस पर ये बेस्ड है, लेकिन बहुत प्यारा नावल है। मुझे ये बड़ा अच्छा लगा, हल्का फुल्का सा। मैंने कहा आप लोगों को ये ज़रूर पढ़ के सुनाऊंगी। मैं काफ़ी अरसे से मैं इसको ढूंढ रही थी। मुझे ना नॉवेल्स की स्टोरीज़ और प्लॉट और थीम वगैरह याद रहती है,
یا مجھے اس کی رائٹر کا نام بھول جاتا ہے یا مجھے اس ناول کا ہی نام بھول جاتا ہے۔ تو یہی اس ناول کے ساتھ ہوا، مجھے ذہن میں یہ اس کی ساری سٹوری گھوم رہی تھی لیکن نا مجھے یاد نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون سا ناول ہے۔ پھر میں نے گوگل سرچ کیا، آہستہ آہستہ تمام اس ایئر کے ناولز جو ہیں ڈائجسٹ جو ہیں، خواتین، شعاع، آنچل، کرن، میں نے کہا کسی میں تو یہ ملے گا، تو مل گیا یہ ناول۔ تو میں نے کہا میں یہ آپ کے لیے ضرور پڑھوں گی۔ میمونہ خورشید علی کا یہ ناول ہے سنو ایسا نہیں کرتے۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ مہندی رچے گی تیرے ہاتھ، ڈھولک بجے گی ساری رات۔ گلوکارہ کی آواز پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ لاؤنج میں ایک ہنگامہ برپا تھا۔ خوبصورت ملبوسات زیب تن کیے ہوئے خوشگپیاں لگاتے، کہے بکھیرتے اس کی ڈھیروں سہیلیاں اور کزنز محفل کا رنگ جمائے ہوئے تھی۔ نگی خالہ کے بقول اس کا ننھیال جہاں اکٹھا ہو جائے وہاں تقریب کا سا سما ہو جاتا ہے، اور ٹھیک ہی کہتی ہیں۔ 3 دن پہلے جب بڑے اور چھوٹے ماموں اپنے اہل خانہ کے ساتھ پنڈی سے اور اگلے ہی دن پری خالہ حمیرہ اور سمیرہ کے ساتھ کراچی سے آئیں تو گھر کی رونق ہی دوبالا ہو گئی۔ رات گئے تک ہنگامہ، شور شراب اور ہلا گلا لگا رہتا۔ بازاروں کے چکر، ہنسی مذاق اور چھیڑ چھاڑ، شام میں سب ان کے ہاں اکٹھے ہو جاتے، ڈھولک پہ گانے گائے جاتے، فل والیوم میں ڈیک بجتا، غرض خوب رونق ہوتی۔ ایسے میں ساتھ کی شوخیاں اپنے عروج پہ ہوتی۔ زبردستی اس کی فرینڈز کے درمیان آ بیٹھتا، ڈھولک ایسی زبردست بجاتا کہ بس۔ آج کل تو سنجیدہ سے حیدر بھائی بھی بڑے خوش اور مگن سے نظر آ رہے تھے۔ اس تبدیلی کے محرکات کا کچھ اندازہ تو اسے تھا، لیکن اس ساری رونق اور ہنگامے میں علی اسے بری طرح یاد آتا۔ کاش علی تم یہاں ہوتے، بے اختیار ہی اس کی آنکھیں چھلک پڑتی۔ ارے جینا کیا ہوا؟ مومو کے پوچھنے کی دیر تھی، وہ اس کے گلے لگ کے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ نگی نے اسے یوں روتے دیکھا تو اپنا سر پیٹ ڈالا۔ میرے خدا، اس لڑکی کا تو دماغ خراب ہے، رو رو کر آنکھوں کا کیا حشر کر دیا ہے تم نے؟ خبردار جو ایک آنسو بھی بہایا۔ کیا دنیا میں پہلی لڑکی ہو جس کی شادی ہو رہی ہے؟ تم تو ایسے رو رہی ہو جیسے شادی نہیں ہو رہی بلکہ قید میں ڈالا جا رہا ہو۔ نگی خالہ نے اسے بری طرح لتاڑا۔ اے نگی، یہ کون سا طریقہ ہے بچی کو چپ کرانے کا؟ ارجمند بیٹا، تم یہاں آؤ میرے پاس۔ نانو نے اسے اپنے پاس بلاتے ہوئے کہا۔ زرد رنگ کے پھولوں سے سجے لکڑی کے خوبصورت جھولے سے اٹھ کر وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی نانو کے برابر جا بیٹھی۔ بیٹا، یہ دن تو ہر لڑکی کی زندگی میں آتا ہے، ہر لڑکی کو اس مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے، یہ زمانے کا دستور ہے۔ میں جانتی ہوں یہ سب آسان نہیں، لیکن بیٹا اپنے لیے نہیں تو ان سب کے لیے حوصلے سے کام لو۔ اس وقت کو انجوائے کرو، دوستوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرو، بے فکری کے یہ دن واپس نہیں آئیں گے۔ نانو اسے اپنے ساتھ لگائے دھیرے دھیرے سمجھا رہی تھی۔ اب بالکل نہیں رونا، انہوں نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے پیار سے سمجھایا۔ ماما جو کسی کام سے لاؤنج میں آئی تھی، جینا کو یوں روتے دیکھ کر خود بھی رو پڑی۔ مائیوں کے دن سے اس کا یہی حال تھا، بھائی ذرا سا مذاق کرتے یا دوستیں چھیڑ چھاڑ کرتی وہ ایک دم سے رو پڑتی۔ پتہ نہیں وہ اتنی حساس کیوں ہو رہی تھی۔ انہوں نے ایک نظر جینا کے چہرے پہ ڈالی جہاں شرم و حیا اور خوشی کے فطری رنگوں کی بجائے عجیب سی پریشانی، خوف چھایا ہوا تھا۔ کہیں واقعی جینا کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی؟ وہ اپنی سوچوں میں گم کھڑی تھی جب پیچھے سے آتی حیدر کی آواز پہ چونک گئی۔ ماما، میں ذرا شہباز کی طرف جا رہا ہوں، ہم سب فرینڈز وہیں ڈنر کریں گے۔ مجھے بھی تم سے کچھ کام تھا، مارکیٹ سے کچھ چیزیں منگوانی تھیں۔ میں پہلے ہی لیٹ ہو گیا ہوں، آپ سعدی کو بھیج دیں، میں اسے اندر بھیجتا ہوں۔ وہ تیزی سے باہر نکل کے ماما سعدی سے کھانے کے لیے کچھ چیزیں منگوا رہی تھی جب ہی بولی، چھوڑے نا خالہ، اب کہاں سعد بھائی یہ سب لینے جائیں گے؟ اس سے تو اچھا ہے ہم سب کہیں باہر ڈنر کر رہے ہیں، واپسی پہ آپ کے لیے نان کباب بھی لیتے آئیں گے۔ ہنی نے تجویز پیش کی جسے فوراً ہی سب ینگ پارٹی نے قبول کر لیا۔ چلو تم کیا سوچ رہی ہو؟ زری نے ارجمند کو متوجہ کیا۔ نہیں، میں تو نہیں جا رہی، تم لوگ جاؤ۔ کیسے نہیں جا رہی؟ چلو اٹھو۔ نگی خالہ نے اسے زبردستی کھڑا کیا۔ ماما اس کے جانے کے حق میں نہیں تھی، لیکن پھر کچھ سوچ کر خاموش ہو گئی۔ چلو اچھا ہے، شاید اس طرح کچھ طبیعت بہل جائے۔ سب کے اصرار پر وہ راضی ہو گئی۔ رکو ذرا میں چینج کر رہا ہوں۔ جی آپ اسی حلیے میں چلیں، وہاں تمہیں کوئی نہیں دیکھے گا، اور ویسے بھی یہ کپڑے کل ہی چینج کرنا۔ سب نے زبردستی اسے اسی حلیے میں گھسیٹ لیا۔ گاڑی میں فل والیوم میں گانے بج رہے تھے، سب کے ہنسی مذاق اور میوزک کو وہ کافی انجوائے کر رہی تھی۔ یہ سمیرہ جی کہاں کھوئی ہوئی ہیں؟ سمیرہ جو واقعی نصرت فتح علی خان کے لوئے لوئے آجا ماہی میں گم تھی، چونک پڑی۔ ہاں کیا کہہ رہے ہو؟ یہی کہ لگتا ہے گانے کے بولوں نے کچھ زیادہ ہی اثر کر دیا ہے آپ پر۔
साद ने उसे चिढ़े तो वो बुरी तरह झिंक गई। सबके इसरार पर भी जीना पिज़्ज़ा हट पे नहीं उतरी। मोमो भी उसकी वजह से गाड़ी में ही रुक गई थी। जब काफ़ी देर तक साद नहीं आया तो मोमो बोली, ये साद तो हमें अंदर जाकर भूल ही गया है, तुम रुको, मैं खुद ही कुछ लेकर आती हूँ। मोमो ये कहती हुई अंदर चली गई और जब मोमो को गए हुए भी 10 मिनट से ज़्यादा हो गए और उसका मज़ीद सब्र का यारा ना रहा तो उसने भी जी कड़ा करके अंदर जाने का फ़ैसला कर लिया। अभी उससे गाड़ी से नीचे कदम रखा ही था कि बराबर में एक गाड़ी आकर रुकी और उसकी ड्राइविंग सीट से जो शख्स निकला उसे देखकर वो जहाँ की तहाँ खड़ी रह गई। उसका जी चाहा ज़मीन फटे और वो उसमें समा जाए। दूसरी तरफ शहबाज को भी हैरत का शदीद झटका लगा था। अभी कल ही शाम में जब सवेरा चचा जान की तरफ से होकर आई तो खूब ही उसे छेड़ रही थी, शहबाज तुम भी किसी ब्यूटी सैलून का अपॉइंटमेंट ले लो, जीना तो मायों के सादा से रूप में भी इतनी खूबसूरत लग रही है कि क्या बताऊँ। तो फिर सोचो शादी के दिन तैयार हो कि कैसी लगेगी। तुम भी अपना कोई इंतज़ाम कर लो ताकि उसके साथ बैठने के काबिल हो सको। वो बज़ाहिर तो बेनियाजी से ये सब सुनता रहा लेकिन दिल में शदीद ख्वाहिश उभरी थी कि वो भी उसे इस रूप में देख सके। अल्लाह जी कितने मेहरबान है। उसने दिलचस्पी से उसका जायज़ा लेते हुए सोचा। जर्द रंग के चूड़ीदार पजामे, कुर्ते में गोटा लगा दुपट्टा ओढ़े, कलाइयों में जर्द चूड़ियाँ पहने वो इस सादा से रूप में भी बिलाशुबा बहुत हसीन लग रही थी। रोते रहने की वजह से उसके चेहरे और आंखों की सुर्खी में इजाफा हो गया था। यहाँ क्या कर रही हो? उन्होंने उसके मुकाबिल खड़े होते हुए पूछा। वो सब लोग डिनर के लिए आए तो मुझे भी ज़बरदस्ती साथ ले आए, उसने उंगलियां चटखाते हुए जवाब दिया। अब यहाँ तक आ गई हो तो अंदर भी चली जाओ। शहबाज ने खफीफ सी मुस्कुराहट के साथ उसकी गिरती उठती पलकों और हाथों की लर्जिश को देखा जबकि वो बदसतूर लब कुचलते हुए दिल ही दिल में जलतू जलालतू का विर्द कर रही थी। इतना डर क्यों रही हो? कहा नहीं जाऊँगा तुम्हें मैं। उसके ये कहने की देर थी वो जो बड़ी मुश्किल से खुद पे ज़ब्त किए खड़ी थी एकदम से रो पड़ी। जी आप रोने धोने का कोई फ़ायदा नहीं, ये सब तुम्हें पहले सोचना चाहिए था। फैसले का इख्तियार ना मेरे पास है ना तुम्हारे पास। अब जो कुछ है डट कर उसका मुकाबला करो। वैसे भी मेरे तुम्हारे दरमियान जो मामलात हैं उन्हें बाद के लिए उठा रखो, उसका हिसाब किताब बाद में होगा। इस वक्त तो अंदर चलो। शहबाज का लहजा खतरनाक हद तक संजीदा और सर था। जीना का दिल खौफ से धक धक करने लगा। तुम खुद ही अंदर चल रही हो या फिर मैं? उससे जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ दिया। मैं यहीं ठीक हूँ आप। उससे पहले कि जीना अपना जुमला मुकम्मल करती शहबाज आगे बढ़ा और उसका हाथ थाम कर अपने साथ लिए अंदर बढ़ा। हॉल में जब सबने उन्हें यूँ साथ आते देखा तो खूब हुटिंग की। ओहो तो ये बात है, आप दोनों तो बड़े ही तेज़ निकले। चारों तरफ से ऐसे ही जुमले सुनने को मिल रहे थे। मेरी ऐसी मजाल, ये तो अल्लाह जी मुझ पे मेहरबान है। यकीन जाने बाहर पार्किंग लॉट में उन्हें देख कर तो मुझे भी अपनी आंखों पे यकीन नहीं आया। इन्हें सब ने कोरस में शहबाज की नकल उतारी। गलती ही की, अच्छा भला ये कह रही थी कि बाहर ही बैठ कर गपशप लगाते हैं। वो तो मैं ही इन्हें ज़बरदस्ती अंदर ले आया। शहबाज ने सर पे हाथ फेरते हुए मसनूई तासुब से कहा। इसका मतलब है शहबाज भाई कि आपसे ज़्यादा तो जीना ही अक्लमंद है। हनी के बेसाख्ता जुमले पे सबके कह गूंज उठे। मेरा ख्याल है अब मैं चलूँ, हालांकि दिल तो नहीं चाह रहा, शहबाज ने कहा तो सब फिर हंस दिए। शहबाज अपने फ्रेंड्स की तरफ बढ़ गया जो उसके मुंतज़िर थे। वो जानता था वहाँ भी उसका खूब रिकॉर्ड लगना है। वो तो शुक्र था कि हैदर अभी तक नहीं आया था। दूसरी तरफ जीना का शर्मिंदगी और खफ़त के मारे बुरा हाल था। सबके इसरार पर भी उसने किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया और जल्दी जल्दी का शोर करके सबको ज़बरदस्ती उठाया। वापसी पे आइसक्रीम, सबकी छेड़छाड़ और हंसी मजाक भी उसका मूड बहाल ना कर सकी। गहरी खामोशी उस पर छाई रही। घर आकर वो सरदर्द का बहाना करके अपने कमरे में चली गई। वो कुछ सोचना नहीं चाहती थी मगर यादें उसे सता रही थी। गुजरे हुए दिनों को याद करके कतरा कतरा आंसू उसकी आंखों से गिरने लगे। ओह माय गॉड, ये कैसे बज गया? घड़ी पर नज़र पड़ते ही उसके 14 तबक रोशन हो गए। वो हड़बड़ा कर उठी और यूनिफॉर्म लेकर वॉशरूम में घुस गई। नहा कर बालों में जल्दी जल्दी ब्रश किया। बैग और फाइल लेकर जब वो नीचे आई तो मामा टेबल पर खाना लगा रही थी। मामा ड्राइवर आ गया। नहीं आओ, तुम पहले खाना खा लो, अभी तो काफ़ी टाइम है। मैं पहले मोमो को कॉल कर लूँ। वो फ़ोन की तरफ बढ़ी। हेलो कैसी हो? दूसरी तरफ गालिबन मोमो ही थी। तैयारी का मत पूछो, पता है क्या हुआ? मैं 11:15 तक पढ़ती रही, फिर मैंने सोचा 15 मिनट की ब्रेक ले लूँ और आंखें बंद करके लेटी और जब उठी तो 1 बज रहा था। मत पूछो मेरा क्या हाल हुआ, इतनी टेंशन हो रही है कि क्या बताऊँ।
लास्ट चैप्टर का तो मैंने एक लफ्ज़ भी नहीं पढ़ा। ओ अच्छा, हाँ तुम निकल रही हो, ठीक है मैं भी निकलती हूँ। वो फ़ोन रख कर मामा की तरफ पलटी। अभी तक पापा ने गाड़ी नहीं भिजवाई, हैदर भाई भी नहीं आए, 2 बज गए हैं, 3 बजे मेरा पेपर शुरू होना है, हाल के दरवाजे भी 10 मिनट पहले ही बंद हो जाएंगे और रास्ते में कितनी ट्रैफिक होती है, अब मैं क्या करूँ? वो फिक्रमंदी से बोली। जीना, आराम से बैठ के खाना खाओ, शहबाज खाना खा ले तो तुम्हें ड्रॉप कर देगा। आओ शहबाज बेटे, खाना लग गया है। मामा ने रसान से उसे टोका तो साथ ही सोफे पर बैठे शहबाज को पुकारा। उनके पुकारने पर वो चौंक कर पलटी और हैरान नज़रों से सामने खड़े शहबाज को देखने लगी। क्या ये वाकई अभी अभी आसमान से गिरे हैं या फिर मेरी ही नज़र इतनी कमज़ोर हो गई है? उसने दिल में सोचा और उसे सलाम करके और कैसी हो के जवाब में मैं ठीक हूँ कहकर मामा की तरफ मुड़ी। प्लीज़ मामा, मुझे बिल्कुल भूख नहीं और आपको पता है टेंशन में मुझसे खाया नहीं जाता, मुझे बस कॉलेज जाना है, मैं पापा को फ़ोन करती हूँ। वो फ़ोन की तरफ बढ़ी। रुको जिया चची, मैं पहले जिया को कॉलेज ड्रॉप कर देता हूँ, तब तक हैदर भी आ जाएगा, वापस आकर साथ ही लंच करेंगे। मामा क्या कहती, जबकि जीना का वो हाल था जैसे पलक झपकते कॉलेज पहुँच जाए। लेकिन जीना तुम कुछ खा तो लो, पेपर कैसे दोगी? मामा वापस आकर खा लूँगी, अभी तो देर हो रही है, मेरे लिए दुआ करना, खुदा हाफिज़ कहती वो तेज़ी से फ़ाइल और बैग उठाकर शहबाज के पीछे लगी। गाड़ी को मेन रोड पर डालते उसने एक नज़र साथ बैठी जीना पर डाली, जो दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाए दिल ही दिल में पता नहीं क्या वर्द कर रही थी। किस चीज़ का पेपर है? पाक स्टडीज़ का। अरे पाक स्टडीज़ तो इतना इजी सब्जेक्ट है, तुम खामखा में ही इतना परेशान हो रही हो। जी हाँ, खुद पढ़ लेने के बाद सब यही कहते हैं। वो तेज़ी से बोली तो शहबाज धीरे से हंस दिया। रास्ते में शहबाज ने ज़बरदस्ती उसे जूस और स्नैक्स लेकर दिए। खा लो जिया, पेपर देने के लिए ज़रूरी है कि आप फ्रेश और एनर्जेटिक हों। आप मुझे जिया क्यों कहते हैं? मेरा नाम जिया तो नहीं। जूस के सिप लेते हुए वो बोली। तुम्हारा नाम तो जीना भी नहीं है, फिर सब तुम्हें जीना क्यों कहते हैं? शहबाज उसके सवाल से महजूज होते हुए बोला। वो सब तो मुझे प्यार से कहते हैं। वो यूं बोली जैसे बड़े पते की कोई बात बता रही हो। तो मैं भी प्यार से ही तुम्हें जिया कहता हूँ। शहबाज के मुंह से बेसाख्ता जुमला फिसला। जी? वो हैरत से उसकी तरफ पलटी। कुछ नहीं भाई, चलो तुम्हारा कॉलेज आ गया है, विश यू ऑल द बेस्ट। वो थैंक यू कहकर गेट की तरफ बढ़ गई। ये शहबाज भाई कुछ अजीब से नहीं हो गए? उसने उलझ कर सोचा और सर झटक आगे बढ़ गई। पेपर देकर बाहर निकली तो साधु से लेने आया हुआ था। वापसी में आकर अपने पर्चे के बारे में सोचते सोचते उसकी आंख लग गई। उठी तो तब जब साद ने उसके कमरे का दरवाज़ा पीटा। क्या है? पापा बुला रहे हैं, वो बाहर से ही चिल्लाया। अच्छा कहकर वो वॉशरूम में घुस गई। फ्रेश होकर जब वो नीचे आई तो लाउंज में दादी जान, ताया, अब्बू, ताई अम्मी को देखकर उसका मूड खुशगवार हो गया। क्या बनेगा इस लड़की का? मैं तो सोच सोच कर परेशान होती रहती हूँ। बर्दाश्त नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है इसमें। बात बात में होती है, रोना पहले शुरू कर देती है, ज़रा ज़रा सी बात पे परेशान होती है और दूसरों को भी करती है। मैं तो आजिज़ आ गई हूँ। मामा की बातें सुनकर दादी जान के पास बैठी जीना का मुंह फूल गया। कोई नहीं, ये तो हमारी इतनी प्यारी बेटी है, बस कुछ एहसास ज़्यादा है, ताई अम्मी ने प्यार से कहा। शहबाज ने दिलचस्पी से उसके फूले फूले नाराज़ चेहरे को देखा। यूँ लग रहा था जैसे कोई ज़िद्दी बच्चा सबसे खफा होकर बैठा हो। थोड़ी ही देर में सब अपनी बातों में मसरूफ़ हो गए तो वो उठकर किचन में आ गई। जिया, एक गिलास पानी तो पिलाना। अपने पीछे शहबाज भाई की आवाज़ सुनकर बेख्तियार ही उसे उनके दिन में कही बात याद आ गई, साथ ही उसे हैरत भी हुई। ये अभी तक यहीं बैठे हैं। वैसे तो हैदर और शहबाज भाई की आपस में बहुत दोस्ती थी, लेकिन शहबाज भाई उनके यहाँ कम कम ही आते थे। हैदर भाई ही अक्सर बेशतर उनके यहाँ पाए जाते थे। बशीर चाचा के हाथ पानी भेजकर वो सलाद बनाने लगी। खाना तकरीबन तैयार ही था। उसने टेबल पर बर्तन लगाए और ड्राइंग रूम में आकर बोली, खाना लग गया है, सब आ जाइए। शहबाज भाई ने उसके पास से गुजरते हुए कदरे आहिस्तगी से कहा। पानी मैंने तुमसे मांगा था जिया। एक लम्हे को तो वो बौखला गई, फिर संभल कर बोली, एक ही बात है। एक बात तो नहीं कहते वो उसके उलझे उलझे चेहरे पर गहरी निगाह डालकर आगे बढ़ गए। ये क्या मुझे घूर घूर कर देखते रहते और ऊट पटांग बातें करते रहते हैं? उसे सख्त गुस्सा आ गया। खाना खाते हुए भी वो खुद पे उनकी निगाहें महसूस करते हुए बहुत डिस्टर्ब हो रही थी। जीना, ढंग से खाना खाओ, दिन में भी कुछ नहीं खाया था। मामा ने उसे बेदिली से खाना खाते देखकर टोका। लगता है बशीर चाचा ने कोई बहुत अच्छी स्वीट डिश बनाई है, साद ने शरारत से कहा तो सब मुस्कुरा दिए, क्योंकि जानते थे उसे मीठा कितना पसंद है। खाना कम और स्वीट डिश ज़्यादा खाती थी। खाना खाते ही ताया बूट खड़े और सबके स्टार पर भी चाय कॉफ़ी के लिए नहीं रुके। जीना बाद में भी शहबाज भाई के रवैये में उलझी रही। उनका अंदाज़ उसे कुछ अजीब सा लगा। उनके दरमियान हमेशा से नहायत रस्मी और तकल्लुफ़ाना से ताल्लुकात थे।
اسلام دعا اور حال چال سے آگے نہ کبھی شہباز بڑھے نہ جینا۔ اس کی حیرت بجا تھی، سرد مہری کی یہ دیوار بچپن سے ان کے درمیان قائم تھی۔ ممی پاپا کے ہاں جب 6 سالہ حیدر بھائی، 3 سالہ علی اور 2 سالہ سعد کے بعد اس نے آنکھ کھولی تو سب نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ اکلوتی پوتی ہونے کی وجہ سے اس نے دادا دادی سے ڈھیروں محبتیں پائی۔ پاپا نے اس کا نام ارجمند رکھا، لیکن جب علی نے اسے جینا کہنا شروع کیا، یہی اس کا نام ہو کے رہ گیا۔ بھائیوں کے لیے تو وہ ایک ننھی گڑیا تھی جسے پا کر وہ خوشی سے پھولے نہ سماتے۔ اتنے لاڈ پیار تو تایا ابو کے اکلوتے شہباز بھائی کے بھی نہیں اٹھائے گئے تھے۔ سب کی بے انتہا محبتوں اور لاڈ پیار میں پل کر بڑی ہوئی۔ سب کی ضرورت سے زیادہ محبت اور توجہ نے اسے کافی حساس بنا دیا تھا۔ ذرا ذرا سی بات پر پریشان ہونا اور گھنٹوں کڑنا اس کی عادت بن گئی تھی۔ پاپا آرمی سروس میں تھے، اس لیے زیادہ تر وہ لاہور سے باہر مختلف شہروں میں رہے۔ چھٹیوں وغیرہ میں ان کا آنا جانا لاہور لگا رہتا، لیکن اس کا دل یہاں کم ہی لگتا تھا، کیونکہ یہاں اس کی کسی سے خاص دوستی نہیں تھی۔ نیرا پھپھی کی سویرا آپی تو اس سے 4-5 سال بڑی تھیں، جبکہ انوشا 2-2.5 برس ہی بڑی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کی کوئی خاص دوستی نہ تھی۔ حالانکہ پھپھو تو اپنی اکلوتی بھتیجی کے بہت لاڈ اٹھاتی تھی۔ چھٹیوں کے دن چند دن گزار کر وہ پنڈی چلی جاتی، جہاں بڑے ماموں کی ذریعے سے اسے بہت دوستی تھی۔ کراچی سے حمیرہ سمیرہ بھی آ جاتی تو وہ چاروں مل کر خوب انجوائے کرتی۔ نگی خالہ اور افتخار انکل جب مستقل لاہور شفٹ ہوئے تو اسے بہت خوشی ہوئی۔ نگی خالہ کی ہنی اس سے 3 سال چھوٹی تھی، لیکن شوخ و شریر سی ہنی سے اس کی خوب دوستی تھی۔ یہ ان دنوں کی بات تھی جب وہ 7th کلاس میں تھی۔ حیدر بھائی ایڈورڈ میڈیکل کالج کے فرسٹ ایئر میں تھے اور تایا ابو کے پاس ہی لاہور میں ہوتے تھے، جبکہ علی اور سعد آرمی برن ہال اسکول اینڈ کالج ایبٹ آباد میں بورڈر تھے۔ وہ لوگ لاہور آئے ہوئے تھے، ممی اور تائی امی بازار، جبکہ پاپا اور تایا ابو گولف گراؤنڈ گئے ہوئے تھے۔ حیدر بھائی بھی گھر پہ نہیں تھے، وہ سخت بور ہو رہی تھی۔ کچھ دیر دادی جان کے پاس بیٹھتی، کبھی اندر باہر کے چکر لگاتی۔ شہباز بھائی باہر لان میں بیٹھے نوٹس بنا رہے تھے۔ وہ لان سے اٹھ کر اندر گئے تو جینا بیٹھ کر ان کے ڈائیگرامس دیکھنے لگی۔ شاید وہ پین میں انک بھر رہے تھے اور جلدی میں صحیح طرح سے انک پاٹ بند کر کے نہیں گئے۔ جینا کی کوہنی لگنے سے وہ الٹ گیا اور ان کی نوٹ بک کے صفحے سیاہی میں بھگو گیا۔ اب کیا کروں؟ وہ شہباز بھائی سے ویسے ہی بہت ڈرتی تھی، اور اس نئی افتاد پر وہ پریشان سی بیٹھی تھی کہ ان کی آواز پہ وہ اچھل پڑی۔ یو اسٹوپڈ، یہ کیا کیا تم نے؟ اپنی نوٹ بک کا یہ اشر دیکھ کر تو شہباز کا دماغ ہی الٹ گیا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تھا اور ایک سوتا تھپڑ اس کے گال پہ جڑ دیا۔ میں صبح سے اس کاپی کو کمپلیٹ کر رہا ہوں، میں نے کل یہ سبمٹ کروانی تھی، اور تم نے دل چاہ رہا ہے کہ میں تمہارا گلا دبا دوں۔ جینا، جسے آج تک کسی نے پھول کی چھڑی سے بھی نہیں مارا تھا، شش درسی کھڑی رہ گئی۔ خوف سے اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آ گئے۔ خبردار جو روئی تو ایک تو میری کاپی کا ستیہ ناش کر دیا، اوپر سے رونا دھونا، ایک آنسو بھی گرایا تو حشر کر دوں گا، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ غصے سے پھنکا رہا تو جینا دوڑ کر اندر آ گئی، جہاں دادی جان لاؤنج میں تخت پر سو رہی تھی۔ وہ بھی آ کر ان کے پیروں کی طرف لیٹ گئی۔ روتے روتے جانے کا اب اس کی آنکھ لگ گئی۔ جب دادی جان کی آنکھ کھلی تو وہ ان کے قدموں میں سوئی ہوئی تھی۔ انہوں نے اس کے سرخ تمتماتے ہوئے چہرے کو چھوا تو وہ بخار میں جل رہی تھی۔ جینا نے بعد میں بھی جب اس واقعے کو سوچا، اس کے دل میں شہباز کے لیے ناپسندیدگی تھی، اور بعد میں مزید اضافہ تب ہوا جب پاپا اوکاڑا میں پوسٹڈ تھے۔ ان کو پہلی بار ہارٹ اٹیک ہوا۔ علی ان دنوں کراچی BBA کر رہا تھا، حیدر بھائی بھی لاہور میں تھے۔ ماما اور سعد نے فوراً پاپا کو ہاسپٹلائز کرا دیا۔ حیدر بھائی، تایا ابو اور شہباز بھائی کو جب اطلاع ملی تو سیدھے ہی اسپتال گئے۔ گھر میں رو رو کر اس کا برا حال ہو گیا۔ شہباز بھائی جب گھر آئے تو رو رو کر اس کی حالت ناگفتہ بے تھی۔ انہوں نے اسے لاکھ سمجھایا کہ پاپا کی حالت اب بہتر ہے، معمولی سا اٹیک تھا، فوری ٹریٹمنٹ کی وجہ سے ان کی حالت خطرے سے باہر ہے، لیکن کسی طرح بھی اس کی تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ آخر میں شہباز بھائی نے اسے بری طرح ڈانٹ دیا اور ہاسپٹل لے جانے سے بھی انکار کر دیا۔ اس دن کے بعد سے تو وہ انہیں سخت ناپسند کرتی تھی۔ پاپا نے ہارٹ اٹیک کے بعد ریٹائرمنٹ لے لی اور وہ مستقل طور پر لاہور میں سیٹل ہو گئے۔ یہ گھر دادا ابا نے اپنی زندگی میں ان کے لیے تعمیر کرا لیا تھا۔ شہباز نے MBA کرنے کے بعد تایا ابو کا بزنس سنبھال لیا تھا۔ حیدر بھائی MBBS کرنے کے بعد یہاں لاہور میں ہی جاب کر رہے تھے۔ علی آج کل لاس اینجلس میں تھا اور اپنا MBA کر رہا تھا، جبکہ سعد یہیں پنجاب یونیورسٹی سے کمپیوٹر انجینئرنگ کر رہا تھا۔ بھائیوں میں سب سے زیادہ اس کی علی سے ہی دوستی تھی۔ حیدر بھائی کا تو بڑے ہونے کی وجہ سے ذرا روب تھا، جبکہ علی اور سعد کو تو وہ بڑا ماننے پر تیار ہی نہیں تھی۔ انہیں نام لے کر پکارتی اور ماما کی ٹوکنے پر بھی بھائی کا تکلف نہیں کرتی تھی۔
علی سے شروع سے ہی اس کی زیادہ بنتی تھی. گھر میں اپنے تمام پرابلمس وہ اس سے ہی ڈسکس کرتی تھی، جبکہ ساتھ کے ساتھ تو ہر وقت اس کی چھیڑ چھاڑ اور نوک جھونک ہی چلتی رہتی تھی. وہ آج کل FSC کے پیپرز دے کر فارغ تھی. اس نے چھٹیوں کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنے کا پروگرام بنایا تھا. اس کا ارادہ پنڈی جانے کا تھا، لیکن ماما نے صاف منع کر دیا. کوئی ضرورت نہیں ہے، گھر میں رہو، اور کچھ نہیں تو کوکنگ کلاسز ہی جوائن کر لو. کوکنگ تو اسے سخت ناپسند تھی. چائے، کافی یا پھر کبھی کبھار کوئی سویٹ ڈش بنا لیتی. اب بھی ماما کی ڈانٹ ڈپٹ کے باوجود وہ کچن سے دور ہی بھاگتی. سارا دن یا تو کوئی ناول لے کر بیٹھ جاتی، کبھی کوئی مووی لگا لیتی یا پھر دوستوں سے فون پہ گپے لگاتی. لیکن جلد ہی وہ اس فراغت اور تنہائی سے اکتا گئی. اس وقت بھی وہ گھر میں اکیلی تھی. ممی پاپا کسی پارٹی میں گئے ہوئے تھے، ساتھ پتہ نہیں کہاں تھا، جبکہ حیدر بھائی بھی اسٹڈی روم میں کمپیوٹر پہ بیٹھے تھے. وہ بیٹھی یہی سوچ رہی تھی کہ اب کیا کرے. جب ہی حیدر بھائی کہیں جانے کے لیے تیار ہو کر آئے تو اسے یوں بیٹھے دیکھ کر بولے، بور ہو رہی ہو؟ میں شہباز کی طرف جا رہا ہوں کام سے، تم بھی چلو، واپسی میں لانگ ڈرائیو پہ نکل جائیں گے. وہ ان کی اس فراخ دلانہ آفر پہ خوش ہو گئی اور ابھی آئی کہتی چینج کرنے اپنے روم کی طرف دوڑی. جس وقت وہ تایا ابو کے ہاں پہنچے تو وہاں ایک ہنگامہ مچا تھا. لاؤنج میں اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر وہ تو نروس ہو گئی. مدد کے لیے حیدر بھائی کو دیکھا تو وہ غائب تھے، شاید اوپر شہباز کی طرف ہی چلے گئے تھے. تائی امی اور دادو بھی سامنے نظر نہیں آ رہی تھی. ابھی وہ کھڑی یہی سوچ رہی تھی کہ ایک لڑکی کی اس پہ نظر پڑی تو اٹھ کر اس کی طرف آ گئی. آپ کی تعریف؟ اس نے پوچھا تو ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی اور سب اس کی طرف متوجہ ہو گئے. اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا تو سلام ہی جھاڑ دیا. جواب میں بدستور سب اسے سوالی نظروں سے دیکھ رہے تھے. جی وہ میں جینا ارجمن. تائی امی کہاں ہیں؟ اوہ تو آپ ہیں جینا یعنی ارجمن. سبھی اس ساتھ بولے، اسے یوں گھور رہے تھے جیسے اس کا ایکس رے لے رہے ہوں. وہ گھبرا کر کچن کی طرف بڑھ گئی. تائی امی اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی. کس کے ساتھ آئی ہو جینا؟ وہ حیدر بھائی کے ساتھ. اچھا کہاں ہے حیدر؟ اوپر، شاید شہباز بھائی کے کمرے میں. باہر کون آیا ہے تائی امی؟ یہ سمینہ آپا ہیں، میری بڑی بہن جو ملتان میں ہوتی ہیں. ساتھ میری بڑی بھابھی ہیں، کل ہی آئے تھے یہ لوگ. تائی امی نے شامی کباب فرائی کرتے ہوئے تفصیلات فراہم کی. لائیں تائی امی میں فرائی کر دیتی ہوں. نہیں بس سب تیار ہے، تم ایسا کرو 2 کپ کافی بنا دو. وہ اسے کہتی ٹرالی میں برتن سیٹ کرنے لگی. اس نے جلدی جلدی کافی تیار کی تو تائی امی نے ٹرے میں دیگر لوازمات بھی سجا دی. انہوں نے پہلے ملازمہ کو پکارا، پھر کچھ سوچ کر بولی، جینا یہ تم ہی اوپر دے آؤ. جی کہہ کر اس نے ٹرے اٹھائی اور اوپر آ گئی. پتہ نہیں کون سا کمرہ ہے، اسے دل میں سوچا اور پھر جو پہلا دروازہ سامنے نظر آیا اسی پہ دستک دے دی. کم ان کی آواز پر وہ اندر بڑھی. سامنے ہی شہباز بھائی کمپیوٹر کے آگے بیٹھے ہوئے تھے. اس کی جانب ان کی پشت تھی. رکھ دو. وہ غالباً یہی سمجھے تھے کہ کوئی ملازم چائے لے کر آیا. وہ یہ تائی امی نے کافی بھجوائی ہے. اس کی آواز پر وہ کرسی سمیت اس کی طرف پلٹے. ان کے متوجہ ہونے پر اس نے فوراً سلام کیا، جس کا انہوں نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا. پھر اسی سنجیدگی سے گویا ہوئے، پلیز یہ ٹیبل پر رکھ دو اور مجھے صرف 1 کپ کافی دے دو. کافی بناتے ہوئے وہ خود پر ان کی نگاہیں محسوس کر کے پوری طرح نروس ہو گئی. کافی کا کپ ان کی طرف بڑھاتے ہوئے دل میں مچلتا سوال اس کے لبوں پہ آ ہی گیا، وہ حیدر بھائی کہاں ہیں؟ جواب میں ان کے چہرے پہ مسکراہٹ چھا گئی. میں نے اسے کچھ سیڈیز منگوائی تھی، وہ گاڑی میں بھول گیا تھا، وہی لینے گیا ہے. انہوں نے کپ تھامنے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے جواب دیا. اب پتہ نہیں اس نے کپ چھوڑنے میں جلدی کی تھی یا انہوں نے تھامنے میں تاخیر. گرم گرم کافی ان کے ہاتھ اور بازو چلا گئی. او گاڈ! جینا کے منہ سے بے اختیار نکلا. شہباز بھی ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے. او گاڈ! آپ کا ہاتھ جل گیا. رکیے میں پیسٹ لے کر آتی ہوں. وہ جلدی سے واش روم سے ٹوتھ پیسٹ کی ٹیوب اٹھا لائی. لائیں میں لگا دیتی ہوں، اس سے چھالا نہیں بنے گا. آپ کو جلن ہو رہی ہے؟ آئی ایم سوری، میں نے جان کر نہیں گرائی. پتہ نہیں کب کیسے گر گیا. وہ لرزتی انگلیوں سے ان کے ہاتھ کی پشت پر پیسٹ لگاتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں صفائیاں پیش کر رہی تھی. اس نے لاکھ ضبط کیا، لیکن ماما کے بقول آنسو تو تمہاری پلکوں پہ اٹکے رہتے ہیں، اس لیے ٹپ ٹپ شہباز کے ہاتھ کی پشت پر گرنے لگی. ارے جیا کیا ہوا؟ میرا ہاتھ تو میرا جلا ہے، تم کس لیے رو رہی ہو؟ شہباز نے پوچھا. آپ کو درد ہو رہا ہے نا؟ وہ روتے ہوئے بولی تو شہباز کہکھا لگا کر ہنس پڑے. پھر وہ مشکل اپنی ہنسی پر قابو پاتے ہوئے بولے، تم اس لیے رو رہی ہو؟ او گاڈ! ویسے میں اتنا بھی نازک نہیں ہوں، نہ ہی میرا اتنا ہاتھ جلا ہے. میرے خیال میں تو یہ پیسٹ لگانے کی بھی ضرورت نہیں تھی، محض تمہاری تسلی کے لیے لگوا لیا. چلو اٹھو، اس میں اتنا رونے کی کوئی بات نہیں. شہباز نے مسکراتے ہوئے کہا. اس میں اتنا ہنسنے کی بھی کوئی بات نہیں. اس نے فرش سے گرا ہوا کپ اٹھاتے ہوئے تپ کر جواب دیا اور دروازے کی طرف بڑھ گئی.
جیا ایک بات تو بتاؤ، پیچھے سے آتی شہباز کی آواز پر ایک لمحے کو وہ رک گئی۔ کیا تم ہر چھوٹی بات پر اتنا ہی روتی ہو؟ نہایت سنجیدگی سے سوال کیا گیا۔ اس کا جی چاہا ہاتھ میں پکڑا کپ ان کے سر پہ دے مارے، اپنے پیچھے ان کا جاندار کہکہا اسے باہر بھی سنائی دیا۔ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں خود کو، بدتمیز روڈ انسان۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے وہ اپنے ہی آپ پر جھنجھلا اٹھی۔ انٹرنس میں داخل ہوتے حیدر بھائی کو دیکھ کر وہ بولی، پلیز بھائی ذرا جلدی کریں، مجھے گھر جانا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن میں ذرا دادی جان کو تو سلام کر دوں۔ اس کی اکتاہٹ محسوس کرتے ہوئے وہ مسکرا کر بولے۔ وہ دونوں آگے پیچھے ہی لاؤنج میں داخل ہوئے۔ حیدر بھائی نے تو سب کو کھڑے کھڑے ہی سلام کیا، جبکہ وہ دادی جان کے پاس تخت پر ہی بیٹھ گئی۔ تائی امی نے اس سے سب کا تعارف کروایا۔ سمینہ آنٹی اپنی بیٹی حنا، ثنا اور بیٹے عمیر کے ساتھ، جبکہ طاہرہ آنٹی اپنی بہو سائمہ اور بیٹی نمرہ کے ساتھ آئی ہوئی تھیں۔ ہلکی پھلکی گفتگو کے دوران چائے پی گئی۔ باتوں باتوں میں اسے پتہ چلا کہ حنا کی شادی طے پا گئی ہے اور سب شاپنگ کے سلسلے میں آئے ہیں۔ اگرچہ ثنا باجی نہایت ہلکے پھلکے انداز میں اس سے اس کے مشاغل اور دیگر مصروفیات کے بارے میں پوچھتی رہی، لیکن پتہ نہیں کیوں اسے لگ رہا تھا وہ اس میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی کا اظہار کر رہی ہیں اور باقی سب بھی گہری نظروں سے اس کا جائزہ لے رہے ہیں۔ وہ سخت الجھن محسوس کر رہی تھی، اس لیے حیدر بھائی کے آتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی اور تائی امی کے اصرار کے باوجود کھانے کے لیے رکنے پر آمادہ نہیں ہوئی۔ اب آپ آئیے گا ہماری طرف، اس نے سب کو خلوص سے دعوت دی، جس کے جواب میں حنا بول پڑی، ہاں ہم تو آئیں گے۔ وہ سب کو خدا حافظ کہہ کر حیدر بھائی کے ساتھ باہر نکل آئی۔ گھر آ کر بھی ان سب کے عجیب و غریب رویے کے بارے میں ہی سوچتی رہی۔ اگلے دن وہ سو کر اٹھی تو صبح 10 بج رہے تھے۔ رات میں ٹی وی پہ مووی دیکھنے بیٹھ گئی تھی، اس لیے وہ اتنی دیر ہو گئی۔ صبح سے خوب ڈانٹ پڑے گی، وہ یہی سوچتی واش روم میں گھس گئی۔ وہ فریش ہو کر نیچے آئی تو ماما کے ساتھ دادو اور تائی اماں کو دیکھ کر اسے خاصی حیرت ہوئی۔ وہ تینوں پتہ نہیں کیا مذاکرات کر رہی تھیں، اسے دیکھ کر ایک دم خاموش ہو گئی۔ اس کے سلام کا جواب دونوں نے بہت پیار سے دیا۔ چلو اب یہیں نہ بیٹھ جانا، جا کر پہلے ناشتہ کرو۔ وہ جو بیٹھنے کا سوچ رہی تھی، ماما کے ٹوکنے پر کچن کی طرف آ گئی۔ جب وہ ناشتے سے فارغ ہو کر باہر آئی تو تائی امی جانے کے لیے کھڑی تھیں، جبکہ ماما انہیں کھانے تک روکنے کے لیے کہہ رہی تھیں۔ اس وقت تو گھر میں مہمان ہیں، وہ لوگ شاپنگ کے لیے نکلے تو میں تمہاری طرف آ گئی۔ بس تم مجھے جلد ہی کوئی خوشخبری سناؤ، زیادہ دیر نہ لگانا، میں چاہتی ہوں ان لوگوں کی موجودگی میں ہی کوئی رسم کر لیں۔ جواب میں ماما دھیرے سے مسکرا دی، جبکہ وہ الجھ کر دونوں کے چہرے دیکھ رہی تھی۔ امی یہ تائی امی کیوں آئی تھی؟ کوئی خاص بات؟ ہاں خاص بات ہی تھی۔ اب تو میرا دماغ کھانے مت بیٹھ جانا، چلو اٹھو کوئی کام دیکھو۔ وہ فون کی طرف بڑھ گئے، ان کا موڈ بے حد خوشگوار تھا۔ فون پہ نگی خالہ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے اسے وہی لاؤنج میں جمے دیکھ کر بری طرح گھورا تو وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ آخر ایسی بھی کیا بات ہے جس کی مجھ سے اتنی پردہ داری کی جا رہی ہے؟ اس نے الجھ کر سوچا، اور جب رات میں ماما نے اسے یہ بات بتائی تو اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کی سماعتوں پہ بم پھوڑ دیا ہو۔ کتنے ہی لمحے تو اسے یقین نہیں آیا۔ شہباز بھائی کا پرپوزل اور میرے لیے؟ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں تو اور کیا، جب بھابھی نے مجھ سے بات کی تو پہلے تو مجھے بھی یقین نہیں آیا، حالانکہ میری تو شروع سے ہی یہ خواہش ہے۔ شہباز تو مجھے اپنے بیٹوں کی طرح عزیز ہے، اور تمہارے لیے اس سے مناسب تو کوئی رشتہ ہو ہی نہیں سکتا۔ پڑھا لکھا، اسٹیبلش، سلجھا ہوا، شریف اور ہینڈسم، سب سے بڑھ کر اپنے گھر کا بچہ، اور کیا چاہیے؟ میں اور تمہارے پاپا تو بہت خوش ہیں۔ بھابھی چاہ رہی تھیں ہم لوگ جلد ہی انہیں کوئی جواب دیں۔ وہ اپنی بہن اور بھابھی کی موجودگی میں کوئی رسم وغیرہ کرنا چاہ رہی ہیں۔ میں سوچ رہی تھی۔ جینا جو اب تک گمسم سی بیٹھی تھی ایک دم سے بول پڑی، ماما آپ انہیں منع کر دیں۔ ماما کی زبان کو ایک دم سے بریک لگ گئی۔ لیکن کیوں بیٹا؟ مجھے شادی نہیں کرنی جینا، ایک نہ ایک دن تو تمہاری کسی نہ کسی سے شادی ہونی ہی ہے۔ کسی نہ کسی کی تو تب دیکھی جائے گی، لیکن مجھے شہباز بھائی سے شادی نہیں کرنی۔ اس کے لہجے میں قطعیت محسوس کر کے ماما بھی سنجیدہ ہو گئی۔ کیوں، کیا کمی ہے شہباز میں؟ انہوں نے استفسار کیا تو وہ ناخن کھرچتے ہوئے بولی، کوئی نہیں، بس مجھے ان سے شادی نہیں کرنی۔ کیا بچپنا ہے جینا، یہ کوئی مذاق نہیں۔ وہ پھر ماما نے اسے لاکھ سمجھایا، وجہ پوچھی، لیکن اس کی ایک ہی رٹ تھی، جینا تم کسی اور میں انٹرسٹڈ تو نہیں ہو؟ اگر ایسی کوئی بات ہے تو مجھے صاف صاف بتا دو، ماما نے ضد چاہ کر کہا تو وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر بری طرح رو دی۔ پلیز ماما، ایسی کوئی بات نہیں۔ جینا ایک بات میری دھیان سے سن لو، یہ نہ صرف میری اور تمہارے پاپا کی خوشی ہے بلکہ تمہاری دادی جان کی بھی شدید خواہش ہے۔ پھر بھائی جان اور بھابھی جان نے اتنے پیار سے رشتہ مانگا ہے، میں ان سب لوگوں کو مایوس نہیں کر سکتی۔ یا تو اپنے انکار کی کوئی معقول وجہ بتاؤ، یا پھر
खुद इस रिश्ते के लिए ज़हनी तौर पर तैयार करो। मामा ने 2 टोक अल्फाज में कहा और उठकर चली गई, जबकि वो बेड पर गिरकर फूट फूट कर रो दी। मामा, मैं आपको कैसे समझाऊं, ये नापसंदीदगी तो बचपन से मेरे दिल में उनके लिए है और उसका बहुत मजबूत जवाब है। उनका हमेशा का सर्द महर और रूड अंदाज में इतने अक्कड़, तंदखू और मगरूर इंसान के साथ कैसे गुजारा करूँगी, जिस पे ना किसी के आंसुओं का असर होता है, जिसे ना किसी के एहसासात का ख्याल है। यू स्टूपिड, ये क्या किया तुमने, जाओ दफ़ा हो जाओ यहाँ से। आवाज़ों की शोरिश थी। उसके दिमाग में गुजरे हुए लम्हे उसकी आंखों में ज़िंदा होने लगे। उसका दायां गाल दहकने लगा जैसे अभी अभी किसी ने थप्पड़ मारा हो। सारी सारी रात ये सोचे उसके जहन में चकराती नहीं और उसका तकिया आंसुओं से भीगता रहा। सुबह पापा ने नाश्ते के बाद उसे अपनी स्टडी में बुलवाया तो वो चुपचाप चली आई। इधर आओ बेटा, मेरे पास बैठी। इधर आओ बेटा मेरे पास। उन्होंने अपने बराबर में इशारा किया। बेटा, तुम्हें मुझ पर कितना एतबार है? कुछ देर खामोशी के बाद उन्होंने पूछा। खुद से भी ज़्यादा, उसने धीरे से जवाब दिया। क्या मैं तुम्हारा बुरा चाह सकता हूँ? नहीं। तो फिर बेटा यही बात तुम्हारे तो फिर बेटा यही तुम्हारे लिए बेहतरीन फ़ैसला है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये तुम्हारी दादी जान की शदीद ख्वाहिश है। बहुत सी ऐसी नज़ाकतें हैं जो अभी तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी, लेकिन आने वाला वक्त साबित करेगा और इसी में तुम्हारी बेहतरी है। वो सर झुकाए खामोशी से पापा की बातें सुन रही थी। फिर भी बेटा, तुम्हारी खुशी मुझे हर चीज़ से ज़्यादा मुकद्दम है। तुम्हें जो भी एतराज़ है मुझे बताओ। अपने दिल की बात खुलकर कहो, झिझकने की ज़रूरत नहीं, पापा ने नरमी से कहा। क्या मैं पापा को तोड़ सकती हूँ? उन सब लोगों को दुख देकर क्या मैं खुश रह सकती हूँ? नहीं, उसने दिल में सोचा। मुझे कोई एतराज़ नहीं है पापा, वो धीरे से बोली। सच कह रही हो बेटा? जी पापा, रात को मैं यूं ही कुछ इमोशनल हो गई थी। आई एम सॉरी, उसने मुस्कुराते हुए उनकी तरफ देखकर कहा तो वो मुतमिन हो गए। अल्लाह तुम्हारी किस्मत अच्छी करे, उन्होंने उसके सर पर प्यार करते हुए कहा। वो ज़ब्त की कड़ी मंजिलों से गुजर रही थी। अपने कमरे में आते ही रो पड़ी। आखिर इस दिल को कैसे तसल्ली देती जो तरह तरह के वसवसों और खौफ में घिरा हुआ था। आगे के मामलात नहायत तेज़ी से तय पाए। अगले ही दिन मामा ने नीरा फूफा और उन सबको डिनर पर इन्वाइट किया। शहबाज भाई की कज़न्स उसे खूब छेड़ रही थी, जबकि वो खामोशी से सर झुकाए उनकी बातें सुनती रही। सब ही ने उसकी खामोशी को शर्मो हया और झिझक ख्याल किया। दोनों तरफ ज़ोर शोर से मंगनी की तैयारियां होने लगीं। काश अली तुम यहाँ होते, मैं किसी से तो अपनी उलझन डिस्कस कर लेती। मोमो को जब उसका रिश्ता तय होने की इत्तला मिली तो भागी चली आई। अंदर ही अंदर सारे मामला तय कर लिए, हमें हवा भी नहीं लगने दी। पूरी घुन्नी हो तुम, वो उसे गले लगाए बोल रही थी। ऐसी कोई बात नहीं। क्या बात है चीना, तुम खुश नहीं हो? वो जो कितने दिनों से किसी गम गुसार की तलाश में थी, एकदम से फट पड़ी। उसने अपना दिल खोलकर रख दिया और हर बात मनोअन मोमो को बता दी। वो खामोशी से जीना को सुनती रही। जब वो चुप हुई तो बोली, जीना मेरे ख्याल में तुम खामखा में इतना जज्बाती हो रही हो। जिन बातों का तुम जिक्र कर रही हो, एक तो वो बहुत पुरानी है, तुमने अब तक उन बातों को दिल में रखा हुआ है। दूसरे इन हालात में कोई भी होता तो उस तरह रिएक्ट करता, और फिर किसे गुस्सा नहीं आता? मुझे या तुम्हें नहीं आता? अगर वो इतने रूड और बददिमाग होते तो सब यूँ उनकी तारीफ़ ना करते और ना ही उन्हें पसंद करते। यूँ भी तुम उनके माजी के रवैये को ही क्यों सोचती हो? क्या अब भी उनका रवैया तुम्हारे साथ ऐसा ही है? मेरा नहीं ख्याल कि उनकी मर्ज़ी और पसंदीदगी के बगैर ये सब मुमकिन है, क्योंकि वो ऐसी पोजीशन में नहीं कि उन पर उन पर ज़बरदस्ती की जा सके। मोमो काफ़ी देर तक उसे समझाती है और उसका खातिर ख़्वा असर साबित हुआ। पहली बार उसने सारे मामलात को मस्बत अंदाज से देखा। शहबाज भाई की गहरी निगाहें और वो मुबहम सा रवैया। भाई, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट छा गई। मैं भी तुम्हें प्यार से ही जिया कहता हूँ। उसके इर्द गिर्द इस जुमले की तकरार होने लगी। जिया, उसने ज़ेरे लब दोहराया। इस तर्ज़ तखातुब से उसे किसी ने कभी नहीं पुकारा था। उस दिन उसने पहली बार मंगनी की तैयारियों में दिलचस्पी ज़ाहिर की। मामा भी उस तब्दीली से खुश और मुतमिन थी। निकी खाला और हनी खासी पुरजोश थी। पिंडी से नानो और दोनों मामों की फैमिलीज भी आ गई तो घर में खासी रौनक हो गई। ये सब इतना अचानक तय पाया था कि फरी खाला की कोशिशों के बावजूद नहीं आ सकी थी और हुमैरा सुमैरा उसे सख्त नाराज़ थी। नीरा पुप्पो सवेरा पी और नूशा तो दोनों तरफ से बराबर शिरकत कर रही थी। अली ने भी रात में ही उसे ईमेल किया था। वो भी खुश था और खफा भी। मंगनी तो मेरे बगैर कर रही हो, लेकिन शादी पे मेरा इंतज़ार करना, उन्होंने कहा था। कम लोगों को बुलाने के बावजूद भी मंगनी पे अच्छे खासे मेहमान हो गए।
فنکشن لان میں ہی ارینج کیا گیا تھا. پارلر سے گھر تک واپسی تک موموز کی شان میں قصیدے پڑتی رہی اور یہ کچھ غلط بھی نہیں تھا. آف وائٹ کلر کے اسٹائلش سے ڈریس میں جس پہ ہمرنگ دھاگے ریشم اور ستاروں سے کام کیا گیا تھا اس پر کندن کا سیٹ پہنے وہ بہت حسین لگ رہی تھی. جینا کو کمرے میں بٹھاتے ہوئے مومو کو ایک دم یاد آ گیا. گجروں والا پیکٹ تو میں گاڑی میں ہی بھول آئی. رکو میں لاتی ہوں کہتی مومو تیزی سے باہر نکلی. وہ تیزی سے سیڑھیاں اتر رہی تھی کہ اس کا پاؤں لڑکھڑایا اور اس سے پہلے کہ وہ اوندھے منہ زمین پر گرتی کسی نے اسے بازو سے تھام لیا. آرام سے. آئی ایم سوری میں جلدی میں. کوئی بات نہیں. ویسے آپ کی تعریف. میرا مطلب ہے آپ کا نام. مومو. میں جینا کی فرینڈ ہوں. آپ غالباً. جی میں حیدر. اچھا تو آپ ہیں حیدر بھائی. بہت شوق تھا آپ سے ملنے کا. جینا کافی ذکر کرتی ہے آپ کا. حیدر بھائی باہر گاڑی میں ہمارا گجروں والا پیکٹ رہ گیا ہے پلیز لا دیں. جی اچھا کہتے وہ پلٹ گئے. کس دھڑلے سے بھائی بنا لیا میڈم نے. انہوں نے تل ملا کر سوچا. مومو نے اس کے بالوں اور کلائیوں میں موتیوں کے گجرے پہنا دیے. تھوڑی ہی دیر میں زری اسے لینے آ گئی. ارے جینا یہ تم ہو. واؤ کتنی خوبصورت لگ رہی ہو. وہ دونوں اسے لیے نیچے آ گئیں جہاں منگنی کی رسم ادا کی گئی. شہباز نے اسے انگوٹھی پہنائی. مووی بنی. تصویریں کھینچی گئی. جب منگنی کا ہنگامہ ختم ہوا تو سب نے اپنے گھروں کی راہ لی. منگنی سے اس کی زندگی میں کوئی خاص تبدیلی تو نہیں آئی ماں سوائے اس کے کہ ساتھ کو اسے چھیڑنے اور ماما کو نصیحتیں کرنے کے لیے ایک نیا موضوع مل گیا تھا. وہ آگے ایڈمیشن لینا چاہ رہی تھی کہ ماما نے منع کر دیا. زندگی کافی ڈل سی گزر رہی تھی جب اس کے رزلٹ نے ہلچل مچا دی. اس کا ایک گریڈ آیا تھا. کافی اچھے مارکس تھے اور وہ بہت خوش تھی. تایا ابو اور تائی امی اسی رات کیک اور پھول لے کر اسے مبارکباد دینے آئے. دادی جان نے بھی اسے بے حد خوبصورت اور نازک سا گولڈ کا لاکٹ سیٹ گفٹ کیا. وہ منتظر ہی رہی کہ شاید شہباز اسے مبارکباد دے مگر نہ تو ان کا فون آیا نہ ہی وہ خود آئے. منگنی کے بعد بھی شہباز کے رویے میں خاصی تبدیلی نہیں آئی تھی. وہ پہلے بھی ان کے ہاں کم آتے تھے اور اس موقع پر بھی انہوں نے کوئی اسے فون نہ کیا. کبھی کوئی وش کارڈ وغیرہ بھیجا. لیکن پھر بھی وہ کافی مطمئن تھی کہ ایک دن انوشا چلی آئی. اس کا سکون اور اطمینان غارت کرنے. اور نیرا پھوپھو لاؤنج میں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں جب انوشا اس سے بولی جینا باہر لان میں چلتے ہیں. وہ دونوں اٹھ کر باہر آ گئے. اور سناؤ تمہارے منگیتر صاحب کا کیا ہے حال ہے. انوشا نے مسکراتے ہوئے پوچھا. مجھے کیا معلوم. کیوں بھائی تمہاری بات وغیرہ نہیں ہوتی. نہیں سچ کہہ رہی ہو. مجھے کیا پڑی ہے جھوٹ بولنے کی. جینا نے اس کی حیرانگی کے جواب میں قدرے ناراضگی سے کہا. اس کا مطلب ہے شہباز اب تک وہ بات نہیں بھولا. انوشا جیسے خود سے بولی. کیا بات. وہ ایک دم چونکی. کوئی بات نہیں پلیز بتائیں نا. چھوڑو جینا ان باتوں میں کیا رکھا ہے. خامخواہ دلوں میں بال آئے گا. لیکن جینا کے اصرار پر آخر اس انوشا کو بتانا ہی پڑا. دراصل شہباز کسی اور میں انٹرسٹڈ تھا. جینا کو لگا اس کا دل اندر ہی اندر ڈوب رہا ہو. عجیب سا سناٹا اس کے اندر پھیل گیا. اسے انوشا کی آواز بہت دور سے آتی محسوس ہو رہی تھی. شہباز MBA کر رہا تھا تب کوئی کلاس فیلو تھی اس کی لیکن ممانی جان نے منع کر دیا. دراصل انہیں ان لوگوں کا ماحول پسند نہیں آیا تھا. کافی ایڈوانس اور آزاد قسم کے لوگ تھے. شہباز نے تو کافی ہنگامہ کیا تھا لیکن پھر اس لڑکی کی کہیں اور منگنی ہو گئی تو معاملہ دب گیا. ویسے جینا میں اکثر سوچتی ہوں کہ انوشا ایک لمحے کو خاموش ہو گئی جیسے کہنے یا نہ کہنے کے درمیانی کیفیت میں ہو. پھر ایک نظر جینا کی سوالیہ نظروں پہ ڈال کر بولی. چھوٹی ممانی نے تمہارا رشتہ یہاں کیوں طے کر دیا. دراصل شہباز جیسے بندے کے ساتھ گزارا کرنا آسان نہیں. بہت حاکمانہ مزاج ہے اس کا. ہر بات میں اپنی منواتا ہے. اپنے مزاج کے خلاف تو ذرا سی بات برداشت نہیں کر سکتا. غصے میں آپے سے باہر ہو جاتا ہے. اس لیے تو ماما نے جب مجھ سے اس کے سلسلے میں بات کی تو میں نے صاف منع کر دیا. ٹھیک ہے وہ میرا کزن ہے. اسمارٹ ہے. ویل آف ہے. لیکن ان سب باتوں سے اہم بات اس کا مزاج و عادات ہے. یہ ایک دن کی بات تو نہیں ساری عمر کا سوال ہے. آپ کہاں تک دوسروں کی مان سکتے ہیں. اپنی خواہشات کو مار کر دوسروں کی مرضی پر چل سکتے ہیں. ایک نہ ایک دن تو دل ان باتوں سے انکاری ہو جاتا ہے نا. اسی لیے میں نے انکار کر دیا. اور ماما نے بھی مجھے پریشرائز نہیں کیا. دادی وہ بھی شہباز کے مزاج سے خائف تھی. اس لیے بس. انوشا پتہ نہیں اور کیا کہہ رہی تھی. وہ ساکن سی بیٹھی سن رہی تھی. کانوں میں آوازیں پڑ رہی تھیں لیکن مفہوم سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. آئی ایم سوری جینا. میں یہ سب تمہیں بتانا نہیں چاہتی تھی لیکن اٹس اوکے انوشا. جینا نے اسے ٹوک دیا. آئے اندر چلے. اس نے ایک نظر لان میں اترتی شام پر ڈالتے ہوئے کہا اور اٹھ کھڑی ہوئی. پھر باقی سارا ٹائم وہ خاموشی رہی. نیرا پھوپھو کے جاتے ہی وہ اپنے کمرے میں آ گئی. اس کا دماغ پوری طرح سے منتشر تھا. ساری باتیں جیسے دماغ پر گڈ بڈ ہو رہی تھیں. میں نے تو صاف منع کر دیا. احساس نامی کوئی چیز نہیں ہے شہباز میں. انوشا کی آواز. وہ بہت کیئرنگ اور حساس ہے. ماما اس کے آس پاس ہی کہیں بولی.
میں تو بہت خوش ہوں، ایک طرف پیارا بھتیجا ہے تو دوسری طرف لاڈلی بھتیجی۔ آنسو ایک روانی سے اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ کیوں کیا آپ سب نے میرے ساتھ ایسا جانتے بوجھتے مجھے جہنم میں دھکیل دیا؟ کیا یہی تھا آپ سب کا پیار؟ کیسے گزارا کروں گی میں اس شخص کے ساتھ جب اس کے دل میں میرے لیے کوئی جگہ ہی نہیں ہے؟ کب تک سر پھوڑوں گی میں اس پتھر کے ساتھ؟ اس نے روتے ہوئے سوچا۔ شہباز کسی اور میں انٹرسٹڈ تھا، اس کی کلاس فیلو تھی، کوئی انوشا کی آواز اس کے کانوں میں ہتھوڑے سے برسا رہی تھی۔ شہباز کو رونے دھونے والی جذباتی لڑکیوں سے سخت چڑ ہے، پسند کا کھانا نہ ملے تو ملازموں پر برتن الٹ دیتا ہے۔ خبردار جو روئی تو ایک آنسو بھی گرایا تو حشر کر دوں گا۔ اس نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑ لی۔ کیا فائدہ رونے کا، اور کون سنے گا یہاں میری؟ جب یہ شخص میرے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے تو بہتر یہی ہے کہ میں خود کو اس کے مزاج کے مطابق ڈھال لوں، لیکن کیا میں ایسا کر سکوں گی؟ کیا یہ ممکن ہے؟ اس نے الجھ کر سوچا، اور پھر اگلے ہی دن ساتھ کے بقول عظیم الشان انقلاب رونما ہوا۔ جینا بی بی ماما کی ڈانٹ ڈپٹ کیے بغیر ہی کچن میں کھڑی بشیر چاچا کی رہنمائی میں مٹن بریانی تیار کر رہی تھی۔ سعد نے تو صبح سے اس کے ناک میں دم کیا ہوا۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے ماما، سعد نے ماما کو متوجہ کیا۔ آپ کی ڈانٹ ڈپٹ نے تو کوئی اثر نہیں دکھایا، پھر یہ انقلاب کے اسباب کیا ہیں؟ لگتا ہے رات میں خواب نے کسی نے جینا سے بریانی کی فرمائش کی ہے کہ جینا بی بی صبح صبح ہاتھ منہ دھونے کے بعد سے کچن میں مصروف ہیں۔ سعد نے کسی پر خاصا زور ڈالتے ہوئے شرارت سے کہا۔ بشیر چاچا کے چہرے پہ بھی مسکراہٹ چھا گئی، جبکہ وہ سنجیدگی سے پیاز براؤن کرتی رہی۔ ماما بھی اس تبدیلی پہ حیران تھیں اور خوش بھی، کیونکہ وہ کوکنگ کے معاملے میں بالکل کوری تھی اور ساری عمر پاپا کو گلا ہی رہا کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے انہیں کبھی کچھ بنا کر نہیں کھلایا۔ یہ تو ان کی قسمت اچھی تھی کہ انہیں بشیر چاچا مل گئے، جو روایتی کھانوں کے ساتھ ساتھ بہت اچھے اٹیلین اور اسپینش کھانے بھی پکا لیتے تھے اور نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ ان کے کچن کا انتظام سنبھالے ہوئے تھے۔ بشیر چاچا ایک ہوٹل میں کوک تھے۔ ایک رات کو اپنے کوارٹر جا رہے تھے کہ ایک تیز رفتار کار سے ٹکرا گئے۔ کار والا انہیں بے یار و مددگار چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ پاپا اتفاقاً وہاں سے گزر رہے تھے۔ پاپا نے فوراً انہیں ہاسپٹلائز کرایا اور ان کے علاج معالجے کے تمام اخراجات بھی اٹھا لیے، بلکہ اپنے یہاں ملازمت بھی دے دی۔ اس دن سے بشیر چاچا ان کے ساتھ ہی تھے اور انہیں گھر کے فرد کی سی حیثیت حاصل تھی۔ آج کل وہ بڑی تندی سے بشیر چاچا سے مختلف ڈشز بنانا سیکھ رہی تھی۔ ساتھ ہی شام میں اس نے اور مومو نے بیکنگ کلاسز جوائن کر لی تھیں، جہاں وہ بیکنگ کے ساتھ ساتھ مختلف طرح کے سلاد اور کھانا سرو کرنے کے نت نئے انداز سیکھ رہی تھی۔ پک اینڈ ڈراپ کی سروس اکثر مومو ہی ادا کرتی، کیونکہ اس نے نئی نئی ڈرائیونگ سیکھی تھی۔ اس دن مومو نے اپنے کچھ مہمانوں کی وجہ سے چھٹی کی تھی۔ ہنی ان کے ہاں آئی ہوئی تھی، وہ بھی اس کے ساتھ چلی آئی۔ وہ دونوں کلاس لے کر نکلیں تو ڈرائیور ابھی تک نہیں آیا تھا۔ کہاں رہ گیا ڈرائیور؟ شام بھی اتنی ہو گئی ہے۔ 10-15 منٹ کے انتظار کے باوجود ڈرائیور نہیں آیا تو جینا پریشان ہو اٹھی۔ ابھی وہ اسی ادھیڑ بن میں کھڑی تھی کہ ٹیکسی لیں یا نہیں، جب شہباز گاڑی ان کے برابر روکتے ہوئے پوچھا، آپ لوگ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ ڈرائیور کا انتظار، ہنی نے جواب دیا۔ آئیں میں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ شہباز نے فرنٹ ڈور کھولتے ہوئے آفر دی تو ہنی جھٹ سے پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ چاروں ناچار جینا کو ہی فرنٹ سیٹ پر بیٹھنا پڑا۔ شاپنگ کے لیے آئی تھی آپ لوگ؟ شہباز نے گاڑی بڑھاتے ہوئے سرسری سے لہجے میں پوچھا۔ جی نہیں، وہ جینا یہاں کوکنگ کلاسز لے رہی ہے نا، اس لیے۔ ویسے ایک بات پوچھوں آپ سے، مائنڈ تو نہیں کریں گے؟ ہنی نے تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد پوچھا تو وہ فوراً متوجہ ہوا۔ ہاں ہاں پوچھو۔ جینا سے کوکنگ سیکھنے کی فرمائش آپ نے کی تھی؟ ہنی نے شرارت سے پوچھا تو اس نے ساتھ بیٹھی جینا کے چہرے پہ ایک نظر ڈالی، پھر مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا، اگر میں کہوں ہاں تو؟ شہباز نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا، اوہو مجھے تو پہلے ہی یقین تھا۔ دراصل ہم سبھی اس تبدیلی پہ حیران ہیں۔ کہاں تو جینا خالہ کے ڈانٹے پہ بھی کچن میں جھانکتی تک نہیں تھی، اور کہاں ہنی شروع ہو چکی تھی، جبکہ جینا کا ہمارے غصے کے برا حال تھا۔ شہباز کی مسکراہٹ جلدی پہ تیل کا کام کر رہی تھی۔ اس سے مزید برداشت نہ ہو سکا تو ہنی کو ڈپٹ کر بولی، تم خاموش ہو کے نہیں بیٹھ سکتی؟ اب ہنی تو خاموش ہو گئی، لیکن شہباز نے کیسٹ پلیئر آن کر دیا۔ کوئی شکوہ اگر ہو اور شکایت اگر ہو، ہم سے گلا کرو پر تم ملا کرو۔ شہباز کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ ہنی کی شریر سی ہنسی اور شہباز کی معنی خیز مسکراہٹ خفت سے جینا کے گال دہک اٹھے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر کیسٹ پلیئر آف کر دیا۔ آئس کریم کھانی ہے؟ شہباز نے آفر کی۔ کوئی اور وقت ہوتا تو ضرور آپ کی آفر قبول کرتے، اس وقت تو گھر چلیں، آپ کو مزیدار چائے کے ساتھ جینا کے ہاتھ کا بنا ہوا کیک کھلاؤں گی۔ تمہارے خلوص پہ تو مجھے کوئی شک نہیں، البتہ بنانے والی مجھے کھلانے پہ اتنی آمادہ نظر نہیں آتی۔
जीना ने ख़ास एहतमाम से केक तैयार किया था, तभी तो आप यहाँ आ निकले। दिल को दिल से राह होती है। गाड़ी पोर्च में खड़ी करते हुए शहबाज हंस दिया। हनी तेज़ी से गाड़ी से बाहर निकल गई। जिया उसका हैंडल पर रखा हाथ साकिन हो गया और दिल यकबारगी ज़ोर से धड़का। जी, उसने पलटकर सवालिया नज़रों से उसकी जानिब देखा। तुम अगर हिना की शादी में शिरकत करोगी तो मुझे खुशी होगी। चेहरे पे सादा सी मुस्कुराहट लिए शहबाज ने कहा तो वो कोई भी जवाब दिए बगैर बाहर निकल गई। वो दोनों आगे पीछे लाउंज में दाखिल हुए तो निकी खाला ने दोनों को हाथों हाथ लिया। मामा भी शहबाज को देखकर बहुत खुश हुई। ये बताओ शहबाज बेटा, चाय पियोगे या कॉफ़ी? मामा ने हक़ के मेज़बानी अदा करते हुए पूछा। इस वक्त तो चाय ही पिलवा दें, शहबाज ने बेतकल्फ़ी से कहा। जाओ जीना, चाय बना कर लाओ। मामा के कहने पर वो किचन में आ गई। खुशी होगी, ज़रा एक्टिंग तो देखो। झूठे, और मैं क्यों जाऊं? चाय के लिए पानी रखते हुए उसने तिल मिलाकर सोचा। हिना की शादी का कार्ड 3 दिन पहले ही मिला था। समीना आंटी ने फ़ोन पर भी सबको आने की दावत दी थी, लेकिन उन्हीं दिनों पापा के चेकअप की डेट थी, इसलिए मामा का जाना मुश्किल था। ताई अम्मी को पता चला तो वो बोली कि अगर तुम नहीं जा सकती तो कोई बात नहीं, जीना को भेज दो, वैसे भी वो फारिग है, ज़रा चेंज हो जाएगा। मंगनी पर भी वो सब लोग तो शरीक नहीं हो सके थे, इसलिए सब इसरार कर रहे हैं कि जीना को ज़रूर लेकर आना। ख़ास तौर पर हिना तो बहुत कह रही थी। मामा ने तो फ़ौरन उस तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ कर लिया, जबकि उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि जाए या नहीं। मामा का इसरार था, जबकि उसका अपना दिल कतन आमादा नहीं था। और अब शहबाज का कहना था कि उन्हें उसके जाने से खुशी होगी। कैसी खुशी और क्यों, जब उनकी ज़िंदगी में मेरी कोई हैसियत नहीं। कितने दोगले हैं एक्टर। हनी के सामने तो ऐसे बन रहे थे जैसे खोते हुए पानी में पत्ती डालते हुए वो खुद भी खोल रही थी। जब वो लवाजमा से सजी ट्रॉली लेकर लाउंज में आई तो सभी बातों में लगे हुए थे। अरे जीना, वो केक कहाँ है जो तुमने शाम में बेक किया था? निकी खाला के पूछते पर वो मैं किचन में ही भूला ही कहती पलट गई, जबकि शहबाज और हनी एक दूसरे को देखकर हंस पड़े। चाय पीते ही शहबाज उठ खड़ा हुआ। खाना फिर कभी सही, आज तो मेरा एक बिज़नेस डिनर है और मुझे अभी घर जाकर चेंज भी करना है, इसलिए इजाज़त दीजिए। वह सबको खुदा हाफिज़ कहता है एक लम्हे को हनी के पास रुका और आहिस्तगी से बोला, केक तो आप वाकई काफ़ी अच्छा बना लेती हैं। हनी हंस पड़ी। तो फिर जा रही हो मुल्तान? की खाला ने पूछा। पता नहीं, देखें, उसने पाँव से सैंडल्स उतारते हुए जवाब दिया। क्या देखें, जाना तो है ही, जब वो सब इतना इसरार कर रहे हैं। मामा ने कतरे सख्ती से कहा। भाई जब जाना ही है तो फिर कुछ शॉपिंग वगैरह कर लो। आखिर को तुम पहली बार अपनी ससुराल जा रही हो। वहाँ शहबाज के बहुत से रिश्तेदार और कज़न्स तुम्हें पहली बार देखेंगे, इसलिए कुछ तैयारी वगैरह कर लो ताकि उन पर तुम्हारा इम्प्रेशन अच्छा पड़े। निकी खाला उसे ढेरों नसीहतें करती रहीं, जबकि वो सोफ़े पर पाँव पसारे बैठी मुस्कुराती रही। रात में भी वो काफ़ी डिस्टर्ब रही है। कभी अनुषा की बातें सोचने लगी तो कभी शहबाज के रवैये में उलझ जाती। उसका दिमाग पहले ही उलझा हुआ था। उस पर यह नई अफ्तार वो जाना नहीं चाहती थी, लेकिन मामा को कौन समझाता। सुबह जब वो काफ़ी देर तक नीचे नहीं आई तो मामा खुद ही उसे उठाने चले आई। जीना उठो, दिन चढ़ आया है। खिड़की के पर्दे समेटते हुए वो बोली, लेकिन जब उसके वजूद में कोई जुम्बश नहीं हुई तो वो तशवीर से उसकी जाने बढ़। जीना, उन्होंने उसकी पेशानी छुई तो वो बुखार में जल रही थी। उन्होंने घबरा कर हैदर को फ़ोन किया। आखिर हुआ क्या? परेशानी की कोई बात नहीं, शाम तक बुखार उतर जाएगा। उन्होंने उसके बाजू में इंजेक्शन लगाते हुए कहा। लेकिन ये बैठे बिठाए बुखार क्यों हो गया? उन्होंने परेशानी से पूछा। यही तो मैं सोच रहा हूँ मामा, जीना को कोई टेंशन है? मेरा मतलब है ये मेंटली डिस्टर्ब तो नहीं? उन्होंने पूछा। नहीं, घर में तो ऐसी कोई बात नहीं हुई। क्यों? यूँ ही मुझे ख्याल गुजरा था कि शायद डिप्रेशन से ऐसा हो गया हो। खैर छोड़े, अब ये 2-3 घंटे से पहले नहीं उठेगी। उन्होंने जीना के चेहरे पर पुरसोच नज़रें डालते हुए जवाब दिया। लेकिन शाम तक उसका बुखार कम होने की बजाय तेज़ हो गया। घर भर उसके लिए परेशान था। तायाब और ताई अम्मी भी उसे देखने के लिए आए। अगले दिन उन्हें मुल्तान जाना था। दादी जान अलग परेशान थी। 3 दिन तक वो बुखार में मदहोश रही। चौथे दिन उसका बुखार टूटा तो सब ने खुदा का शुक्र अदा किया। बुखार तो उतर गया, लेकिन उसे सख्त नकाहत और कमज़ोरी महसूस हो रही थी। दादी जान आजकल उनके यहाँ आई थी, वो उसका बेहद ख्याल रखती। ताई भी मतवादर फ़ोन करके उसका अहवाल दरियाफ्त करती रही। सबकी इतनी मोहब्बतें देखकर उसकी आंखें नम हो जाती। मैं इन लोगों की मोहब्बतों पर शक कर रही थी, भला ये मेरा बुरा चाह सकते हैं? उसने शर्मिंदगी से सोचा। हैदर भाई ने कई बार बातों बातों में उससे उसकी परेशानी का सबब पूछा, लेकिन वो उन्हें क्या बताती। ताई अम्मी वापसी पर उसके लिए मुल्तान से कढ़ाई वाले दीदा जेब सूट और कई तहाइफ लाई।
अरे जीना, तुम यहाँ बैठी हो। वो अपनी सोचों में इस कदर गुम थी कि सुमेरा के आने का पता तक नहीं चला। अपनी पुश्त पर उसकी आवाज़ सुनकर वो चौंक कर पलटी। तुम रो रही हो? अपने हाथ की पुश्त से आंसू साफ करते हुए उसने नफ़ी में जवाब दिया। बदतमीज़ लड़की, हमसे सर दर्द का बहाना करके तुम यहाँ बैठी रो रही हो। अगर निकी खाला ने देख लिया तो सच में तुम्हारा गला दबा देंगी। जीना को चुप कराते कराते वो खुद भी रो पड़ी। तुम क्यों रो रही हो? तुम रो रही हो ना इसलिए। ज़्यादा बनो नहीं, सीधी तरह कहो अली याद आ रहा है। जीना ने उसे घुरक दिया। वैसे सुमेरा, ये तो बताओ तुम्हारी अली से बात वगैरह हुई? मेरा मतलब है नेट पे। इतना नेक नहीं है तुम्हारा भाई, सुमेरा ने नज़रें चुराते हुए कहा। अच्छा, सच कह रही हो? जीना ने शरारत से उसकी आंखों में झांका तो दोनों ही हंस दी। वैसे मैं सोच रही हूँ कि अब मामा को बता ही दूँ। ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं। चलो उठो, नीचे चलते हैं। सच इतना मज़ा आ रहा था। उसने जीना का हाथ पकड़कर उठाते हुए कहा। वो जिस वक्त नीचे लाउंज में आई तो मोमो और जरी डांस कर रही थी। मेहंदी की मुनासबत से जर्द रंग के फूलों से लाउंज की आराइश की गई थी। झूले पे बैठी वो मुस्कुराते हुए मोमो को देख रही थी। गाने के बोलों पे उसका जहन भटकने लगा। उसकी नज़रों में अपनी और शहबाज की आखिरी मुलाकात घूम गई। 1 जनवरी की शाम थी। साद ने उससे कहा था, मैं ज़रा फ्रेश हो जाऊं, कहीं बाहर घूम कर आते हैं। वो बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी उसका इंतज़ार कर रही थी। जब शहबाज की गाड़ी गेट से दाखिल हुई वो अपनी जगह से उठकर खड़ी हुई। शहबाज मुस्कुराते हुए उसके मुकाबिल आ खड़े हुए। हैप्पी न्यू ईयर, उन्होंने मुस्कुराते हुए हाथों में पकड़ा खूबसूरत सा बुके उसकी जानिब बढ़ाया। वो शहबाज से सख्त खाइफ थी, इसलिए उसका लहजा खुद ब खुद ही रूखा हो गया। आपने नाहक जहमत की। उसने फूल लेने के लिए हाथ नहीं बढ़ाया। चंद लम्हे शहबाज खामोशी से उसे देखते रहे, फिर बोले तो उनका लहजा बेहद संजीदा था। जिया, तुम इस रिश्ते से खुश हो? अगर यही सवाल मैं आपसे करूं तो? उसने तीखेपन से जवाब दिया। सवाल पहले मैंने किया है। आपका क्या ख्याल है? मुझे अंदाज़ा नहीं है कि ज़बरदस्ती कायम किए गए रिश्ते बाइसे खुशी बल्कि बाइसे बोझ होते हैं। जब किसी एक फरीक की दिली आमादगी और रज़ा उसमें शामिल ना हो तो खुशी जैसे लफ्ज़ बेमायनी होकर रह जाते हैं। वो तलखी से बोली। गुस्से से शहबाज का चेहरा तमतमाने लगा। वो होंठ पीछे खड़े रहे, लेकिन जब बोले तो उनका लहजा बेहद ठहरा ठहरा था। जिया, ये अज़ाब तुमने खुद मोल लिया है। उस वक्त क्यों नहीं बोली थी जब फैसले का इख्तियार तुम्हारे हाथ में था? अब माजी की राख कुरेदने से क्या फ़ायदा? हालात के साथ समझौता कर लो, क्योंकि अब इसी में हम सब की बेहतरी है। ये सब आपके लिए आसान होगा, लेकिन मेरे लिए नहीं। उसके लहजे में आंसुओं की नमी शामिल होगी। शहबाज चंद लम्हे खामोशी से खड़े रहे, फिर हाथों में पकड़े बुके पे एक नज़र डालते हुए बोले, ये फूल मैं तुम्हारे लिए लाया था। फूल एहसासात और जज्बात की तर्जमानी करते हैं। मेरा ख्याल था शायद इस तरह हमारे दरमियान वो मोहब्बत पनप सके जो हमारे माबैन इस रिश्ते की मतकाजी है, लेकिन शायद तुम्हें इनकी ज़रूरत नहीं। उन्होंने हाथ में पकड़ा हुआ बुके हवा में उछाला और लंबे लंबे डग भरते अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गए। वो साकिन सी खड़ी रह गई। उसने एक नज़र गेट से निकलती गाड़ी और दूसरी फर्श पर बिखरे फूलों पर डाली। यह अज़ाब तुमने खुद मोल लिया है। उसकी आंसुओं में रवानी आ गई। ये शहबाज भाई बाहर से ही क्यों चले गए? साद की आवाज़ पे वो मुड़ी। क्या हुआ जीना, रो क्यों रही हो? शहबाज भाई से झगड़ा हो गया है? वो कोई भी जवाब दिए बगैर उसे एक तरफ धकेलती अंदर बढ़ गई। साथ फर्श पे बिखरे फूलों को देखकर रह गए जो अपनी नाकदरी पे मातम के ना थे। अगले ही दिन जब ताया अबू और ताई अम्मी उनकी तरफ आए तो उसका दिल लरज़ उठा। अब क्या करने वाला है ये शख्स? उसने परेशानी से सोचा। जब उसे मामा ने बताया कि उन्होंने बड़ी ईद के बाद शादी की तारीख तय कर दी है तो वो चुप हो गई। क्या फ़ायदा एहतजाज करने का? आज नहीं तो कल ये सब तो होना ही है। मोमो ने शरारत से उसे टोका दिया तो ख्यालात का तसलसल टूट गया। वो अफसरदगी से मुस्कुरा दी। उस वक्त हैदर बाहर लॉन में कल के फंक्शन की अरेंजमेंट्स मुकम्मल करवा के अंदर आए तो उनकी नज़र खिलखिलाती हुई मोमो के चेहरे पर टिक गई। शोको शरीर से ये लड़की उन्हें बहुत अच्छी लगने लगी थी, लेकिन उनकी समझ में नहीं आता था वो अपना मुद्दा कैसे बयान करें। ये क्या हो रहा है? उनके पीछे साथ शरारत से खनकारा तो वो खज्जल से हो गए। फ़ोन की घंटी पर वो उधर मतवज्जो हो गए। अली, कैसे हो? हाँ, सब ठीक है। यही है, रुको सबसे ही बात कर लो। उन्होंने फ़ोन सेट सेंटर टेबल पर रखते हुए स्पीकर ऑन किया, साथ ही डेक भी ऑफ कर दिया। लाउंज पे एकदम खामोशी छा गई। सारे ही फ़ोन की तरफ मतवज्जा थे। जीना अली से सख्त नाराज़ थी। बात नहीं करो मुझसे, वादा करके आए क्यों नहीं? वाह, ये खूब रही। तुम सब मिलकर खूब इंजॉय कर रहे होगे। याद तक नहीं किया होगा, ऊपर से नाराज़गी भी दिखा रही हो। क्या याद नहीं किया हमने तुम्हें? जीना रूहांसी ही तो हो गई। अच्छा प्लीज़ रोना नहीं। ये बताओ कराची से कौन कौन आया है?
सब ही سوائے اسامہ بھائی کے. کیوں؟ سمیرہ آئی ہے؟ ہاں. کیسی ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا جینا، اس سے پوچھنا میں نے اس سے اتنی ای میلز کی ہیں، اس نے ان کا جواب کیوں نہیں دیا، اور یہ بھی پوچھنا کیا میں اسے کبھی یاد نہیں آتا. سب کے چہروں پہ دبی دبی مسکراہٹ سجائے منی خیز نظروں سے سمیرہ کو دیکھنے لگے، جس کا چہرہ خجالت اور شرمندگی سے لال پڑ گیا. بہت یاد کرتی ہے، 24 گھنٹے منہ پھلائے بیٹھی رہتی ہے. ہم نے لاکھ اس افسردگی کی وجہ پوچھی لیکن بتلا کے نہیں دیا. اب پتہ چلا کہ اندر ہی اندر یہ معاملہ چلا دیا ہے. نکی خالہ نے جواب دیا تو دوسری طرف خاموشی چھا گئی. جینا، تم نے اسپیکر آن کیا ہوا ہے؟ علی نے پوچھا. ہاں ہاں، اور بتاؤ کیا پوچھنا ہے، ہم پوچھ لیتے ہیں، نکی خالہ نے شرارت سے کہا. تو علی نے کہا میں پھر فون کروں گا کہتے ہوئے موبائل آف کر دیا. سب کے چھت پاٹ کہکوں سے لاؤنج گونج اٹھا. ماما نے سوالیہ نظروں سے خالہ کی طرف دیکھا تو انہوں نے اس بات میں سر ہلا دیا. سعد نے باہر نکلتی سمیرہ کا ہاتھ تھام کر اسے روکا اور زبردستی صوفے پہ بٹھایا. نانو نے اپنی انگلی سے انگوٹھی اتار کر سمیرہ کی انگلی میں پہنائی اور اس کے ماتھے پر پیار کرتے ہوئے بولی، یہ میرے علی کی امانت ہے. زری فریج سے مٹھائی کا ڈبہ نکال لائی اور سب کا منہ میٹھا کرانے لگی. اب تم منہ کے زاویے درست کر لو، نکی خالہ نے ناراض سی سمیرہ سے کہا. تو سعد بولا، بھائی یہ اس لیے ناراض ہیں کہ آپ نے علی کے بغیر ہی ان کی منگنی کر دی. سعد کی بات پر سب ہنس پڑے. سمیرہ بمشکل اپنا آپ چھڑا کر اوپر بھاگی. رات گئے تک یہ ہنگامہ جاری رہا. فری خالہ نے 3 بجے زبردستی سب کو اٹھایا. صبح اٹھ کر ڈھیروں کام نپٹانے ہیں، مہندی کا فنکشن ہے، کل بھی رات جگہ ہوگا، اس لیے سب جا کر آرام کرو. اب جینا رات بھر سکون سے نہ سو سکی، اس لیے صبح سویرے ہی آنکھ کھل گئی. وضو کر کے نماز ادا کی. کتنی ہی دیر وہ دعا کی حالت میں جائے نماز پر بیٹھی رہی، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا دعا کرے. یا اللہ میری مدد کرنا، اس نے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے سچے دل سے دعا کی اور وہ اٹھ کر باہر ٹیرس پہ آ گئی. ہلکا ہلکا سا اجالا ہو رہا تھا، چاروں طرف چھایا سکوت اور ٹھنڈی ہوا بہت بھلی لگ رہی تھی. ارے جینا، تم اتنی جلدی اٹھ گئی؟ دروازہ کھول کر باہر آتی سمیرہ نے پوچھا. لگتا ہے تمہیں بھی نیند نہیں آئی خوشی سے، جینا نے شرارت سے کہا. فضول نہیں بولو، یہ بتاؤ چائے پیو گی؟ نیکی اور پوچھ. تم رکو میں ابھی بنا کر لاتی ہوں کہتی سمیرہ پلٹ گئی. آج فروری کی 14 ہے، ویلنٹائن ڈے. اس نے مسکرا کر سوچا. سپہر میں اس کا نکاح تھا اور شام میں مہندی کی رسم ادا کی جانی تھی. گیٹ کے سامنے ٹیکسی رکی تو وہ چونک پڑی. یہ صبح صبح کون آ گیا، اس نے سوچا. گیٹ سے داخل ہوتے علی کو دیکھ کر اس پر شادی مرگ سی کیفیت طاری ہو گئی. علی، وہ اوپر سے چلائی. جواب میں اس نے اپنا سوٹ کیس وہیں چھوڑتے ہوئے ہاتھ ہلایا. جینا تیزی سے پلچی اور لمحوں میں سیڑھیاں اترتی. لاؤنج پہ داخل ہوتے علی کے گلے لگ کر سسک اٹھی. ہیں یہ کیا، میرے آنے پہ رو رہی ہو؟ واپس چلا جاؤں؟ بیوقوف، یہ خوشی کے آنسو ہیں. ویسے تم نے بتایا کیوں نہیں پہلے سے؟ اچانک ملنے میں جو مزہ ہے وہ بتا کے آنے میں کہاں. اس نے کچن کے دروازے میں استدا سمیرہ کو دیکھتے ہوئے جواب دیا. میں ممی پاپا کو بتاتی. جینا تیزی سے بھاگی تو وہ سمیرہ کے مقابل آ کھڑا ہوا. اندرونی خوشی سے سمیرہ کا چہرہ گلنار ہو رہا تھا، آنکھوں میں حیرت اور بے یقینی منجمد ہو گئی تھی. آپ کے ہاں سلام دعا کا رواج نہیں ہے؟ اس نے شرارت سے پوچھا. جب اس کے وجود میں کوئی جنبش نہیں ہوئی تو بولا، لگتا ہے حیرت کا شدید جھٹکا لگا ہے. اچھا یہ تو مجھے دے دیں. اس نے اس کے ہاتھ سے چائے کی ٹرے لیتے ہوئے پاس پڑی ٹیبل پہ رکھی. ماما اور پاپا آنکھیں ملتے ہوئے اپنے کمرے سے نظر آئے تو علی ان کی طرف متوجہ ہو گیا. سمیرہ بھی پلٹ کر کچن میں چلی گئی. تھوڑی ہی دیر میں سب لوگ لاؤنج پہ جمع ہو کر علی سے مل رہے تھے. فری خالہ بولی، علی تم نے تو ہمارا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. لمحوں میں سب کو بستر چھوڑنے پر مجبور کر دیا، ورنہ تو یہ لوگ 12-1 بجے سے پہلے نہیں اٹھنے کے تھے. سب کو جاگتا دیکھ کر وہ جلدی ناشتے کی تیاری کرانے لگیں تاکہ یہ کام تو نپٹایا جا سکے. ناشتہ کر کے علی تو سونے چلا گیا، جبکہ باقی سب اپنے کام نپٹانے لگے. کسی کو درزی سے کپڑے لانے تھے تو کسی کو پاؤڈر کا چکر لگانا تھا. ماما اور خالہ وغیرہ نے مل کر گھر کا پھیلاوا سمیٹا. لڑکیوں کو تو اپنی تیاریوں سے فرصت نہیں تھی. سپہر میں نکاح ہوا. مہمانوں میں چھوارے اور میوہ جات کے پیکٹ تقسیم کیے گئے. نکاح نامے پہ سائن کرتے ہی جینا پھوٹ پھوٹ کر رو دی. دادی جان اور تائی امی نے گلے لگا کر اسے خوب تسلیاں دیں، لیکن اس کے آنسو تھمنے میں ہی نہیں آ رہے تھے. خود بھی روئی اور سب کو بھی رلایا. اتنے دنوں کی تھکن اور رت جگہ شام تک اس کو بخار نے آ لیا. ماما نے ٹیبلٹ دے کر اسے زبردستی بیڈ پہ لٹا دیا. واہ واہ، بڑے زبردست لگ رہے ہو، لیکن کیا تھا اگر تم کل آ جاتے. سعد نے براؤن کلر کے شلوار سوٹ پر سٹائل سے گرم چادر لی علی کو دیکھا. کیوں، کل کیا خاص بات تھی؟ ایسی بھی کوئی خاص بات نہیں تھی، بس ہم نے تمہاری منگنی کر دی. مگر کس سے؟
اسی سے جس سے کرنی چاہیے تھی. سیدھی طرح بتاؤ. علی نے ہاتھ میں پکڑا پرفیوم ڈریسنگ ٹیبل پر پٹکتے ہوئے پوچھا تو سعد نے خوب نمک مرچ لگا کر اسے کل اس کے فون کے بعد کی کارروائی کہہ سنائی. آخر میں بولا تم نے اتنا اچھا چانس مس کر دیا. چانس تو ابھی بھی بنایا جا سکتا ہے. علی بڑبڑاتا ہوا جھکا اور سائڈ ٹیبل سے کچھ نکال کر باہر نکل گیا. سعد بھی اس کے پیچھے بڑھا. ماما یہ سعد سچ کہہ رہا ہے کیا بھائی؟ یہی منگنی وغیرہ؟ کیوں تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ نکی خالہ نے شرارت سے پوچھا. اعتراض؟ میں نہیں مانتا اس منگنی کو. اس کی بلند آواز پر لاؤنج میں سناٹا چھا گیا. سیڑھیاں اترتی سمیرا کے قدم تھم گئے. گرین چوڑی دار پاجامے کرتے میں سیاہ چوٹی میں سفید موتیے کی کلیاں سجائے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی. یہ کیسی منگنی ہے جس میں نے اپنی منگیتر کو انگوٹھی تک نہیں پہنائی؟ اس نے شرارت سے کہا. تو سب کی رکی ہوئی سانسیں بحال ہو گئیں. تو اب پہنا دے. ہنی شوخی سے بولی. اجازت ہے؟ اس نے اس سے پہلے کہ کوئی جواب دیتا یا سمیرا اس صورتحال کو سمجھتی وہ آگے بڑھا اور آخری سیڑھی پہ کھڑی سمیرا کا دایاں ہاتھ اپنی گرفت میں لیتے ہوئے اس کی تیسری انگلی میں موجود انگوٹھی کے ساتھ ایک اور انگوٹھی پہنا دی. لاؤنج ہوٹنگ اور تالیوں کی آواز سے گونج اٹھا. زری نے بعد میں جب یہ سب جینا کو بتایا تو وہ بہت ناراض ہوئی. اس وقت کیوں نہیں بلایا تھا؟ اتنا اچھا سین مس ہو گیا. مومو تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ جینا نے مومو کو سابقہ حلیے میں دیکھ کر ٹوکا. وہ میرا دوپٹہ گھر رہ گیا ہے. ماما کو فون کر رہی ہوں لیکن شاید وہ بھی نکل گئی ہیں اس لیے کوئی فون نہیں اٹھا رہا. اس نے کارڈ لیس پہ نمبر پش کرتے ہوئے جواب دیا. جینا تمہیں کیا پریشانی ہے؟ تم کیوں اتنی اپسیٹ ہو؟ دیکھو تم مجھے بھی نہیں بتاؤ گی؟ اس نے کارڈ لیس جینا کے پاس رکھتے ہوئے پوچھا. اب میں تمہیں کیا بتاؤں؟ جینا نے دونوں ہاتھوں میں انگلیاں پھنساتے ہوئے گہری سانس لی. کیا تمہیں شہباز بھائی پسند نہیں؟ مومو نے پوچھا. یہ بات نہیں، دراصل میں شہباز کو پسند نہیں. اس نے تعصب سے کہا. یہ تم سے کس نے کہا؟ کسی کی کہنے کی کیا ضرورت ہے جب ان کا رویہ چیخ چیخ کر اس بات کا اعلان کر رہا ہے. منگنی کے بعد کبھی سیدھی طرح بات نہیں کی، کبھی کوئی گفٹ یا وش کارڈ تک نہیں دیا. ان کا رویہ انوشا کی کئی باتوں پر سچائی کی مہر ثبت کر رہا ہے. انوشا کی کئی باتیں کیا مطلب؟ مومو نے چونک کر پوچھا. دراصل انوشا نے بتایا تھا کہ شہباز کسی اور میں انٹرسٹڈ تھے. جینا نے انوشا کی کہی ساری باتیں دہرا دی. جب وہ چپ ہوئی تو مومو کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. تم خوش ہو رہی ہو؟ جینا نے خفگی سے اسے گھورا. ارے میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ بھنگڑا ڈالوں. پتہ ہے جینا تمہارے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ تم شہباز بھائی کو پسند کرتی ہو، انہیں دل سے چاہتی ہو، اور یہ سارا دکھ اور ناراضگی صرف اس بات کی ہے کہ شہباز بھائی تم سے پہلے کسی اور میں انٹرسٹڈ رہے اور انہوں نے تمہیں ہمیشہ اگنور کیا. تمہیں ہمیشہ سب کی بھرپور توجہ اور محبت ملی، اس لیے تم ان کا رویہ برداشت نہیں کر سکی. ان کے مزاج و عادات کے بارے میں یہ ساری باتیں تو دل کے جذبات جھٹلانے کا بہانہ ہے. وہ ایسے نہیں ہیں اور یہ بات تم بھی اچھی طرح جانتی ہو. مومو نے تم پر زور دیتے ہوئے کہا. اس نے چاہا کہ مومو کی باتوں سے صاف انکار کر دے لیکن دل نے سرگوشی کی. مومو کچھ غلط تو نہیں کہہ رہی؟ وہ خاموشی سے بیٹھی لب کچلتی رہی. ایک اور بات، ابھی تھوڑی دیر پہلے شہباز بھائی نے فون کیا تھا. وہ کہہ رہے تھے پلیز کسی طرح انہیں یہ بات پتہ کر کے بتا دوں کہ تم ان سے اتنی بدگمان اور خائف کیوں رہتی ہو. اور مومو ایک لمحے کو چپ ہوئی. کیا تم اپنے کسی کزن اسامہ میں انٹرسٹڈ ہو؟ کیا؟ جینا حیرت سے پھٹ پڑی. یہ کیا بکواس ہے؟ ہاں انہیں یہ سب انوشا نے بتایا ہے. انوشا نے؟ لیکن کیوں؟ تم اس بات پر غور کرو. میں نیچے جاتی ہوں، شاید کوئی اللہ کا بندہ مجھے گھر لے جانے پر راضی ہو جائے. مومو اٹھتے ہوئے بولی اور پھر دروازے میں رک کر بولی. ویسے تمہاری یہ گفتگو شہباز بھائی بھی سن رہے ہیں. کیا مطلب؟ جینا نے چونک کر سر اٹھایا تو مومو نے اس کے پاس پڑے کارڈلیس کی طرف اشارہ کیا اور اس سے پہلے کہ یہی کارڈلیس جینا اس کے سر پہ دے مارتی وہ تیزی سے باہر نکل گئی. نیچے آ کر وہ کافی دیر نکی خالہ سے مذاکرات کرتی رہی. وہ نیک بندہ جو مومو کو گھر لے جانے پہ راضی ہوا وہ حیدر بھائی تھے. وہ سنجیدگی سے گاڑی ڈرائیو کرتے رہے. ان کے چہرے پہ عجیب سی کشمکش چھائی ہوئی تھی. مومو بھی ان سے رخ موڑے باہر کے نظاروں میں گم تھی. گزشتہ کچھ دنوں سے وہ ان کی آنکھوں میں اپنے لیے پسندیدگی دیکھ کر ان سے کترانے لگی تھی. گاڑی میں گانا گونج رہا تھا. حیدر نے ہاتھ بڑھا کر کیسٹ بدل دیا. یاسر اختر کی آواز گونجنے لگی. حیدر نے کن اکھیوں سے مومو کی طرف دیکھا. اس لمحے بھی وہ ان کی جانب مڑی آنکھوں نے لمحوں میں وہ راز افشا کر دیا جو دونوں کے لیے ہی کہنا مشکل تھا. حیدر کے چہرے پہ مسکراہٹ چھا گئی. مومو کے گھر کے سامنے گاڑی روکتے ہوئے انہوں نے سرخ گلاب کی ادھ کھلی کلی اور ویلنٹائن ڈے کا کارڈ ڈیش بورڈ سے اٹھا کر اس کی جانب بڑھایا. ہیپی ویلنٹائن ڈے، انہوں نے مسکرا کر کہا. اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کرے. تھینک یو کہہ کر اس نے لرزتی انگلیوں سے کارڈ تھاما اور میں 5 منٹ میں آئی کہتی اندر بھاگ گئی.
शहबाज ने एक नज़र सामने बैठी रोती हुई अनुषा पे डाली। आई एम सॉरी शहबाज, पता नहीं मैं इतनी खुदगर्ज क्यों हो गई थी। मैंने तुम्हें और जीना को बहुत दुख दिए हैं, प्लीज़ तुम मुझे माफ़ कर दो, उसने आजिज़ी से कहा। इट्स ओके अनुषा, हम सब की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं खुदगर्ज हो ही जाते हैं, और फिर गलती किससे नहीं होती। मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई बदगुमानी नहीं, शहबाज ने मतानत से कहा। अनुषा के दुख पर शहबाज का दिल भी दुखी हो गया। उसने कभी नहीं चाहा था कि उसकी ज़ात से किसी को तकलीफ़ पहुँचे, अनजाने में ही सही। तुम अगर तैयार हो तो मेरे साथ चलो, शहबाज ने कहा। नहीं तुम जाओ, मैं थोड़ी देर तक आऊँगी, उसने आंसू पूछते हुए मुस्कुराकर जवाब दिया। तो शहबाज ने भी ज़्यादा इसरार नहीं किया। शहबाज के जाने के बाद वो कितनी ही देर रोती रही। जिया जल्दी से चेंज कर लो, निकी खाला ने जर्द रंग की पशवाज जिस पे गोल्डन और ग्रीन धागे का खूबसूरत काम किया हुआ था बेड पर फैलाते हुए कहा। थोड़ी ही देर में जरी लोग तुम्हें रस्म के लिए लेने आने वाली हैं। मासी से फूलों और चूड़ियों के टोकरे रखवाते हुए उन्होंने उसे मुतला किया। इसलिए जल्दी से तैयार हो जाओ, जब तक मैं ना कहूँ अपने कमरे का दरवाज़ा नहीं खोलना। उसने उलझ कर उन्हें देखा और दरवाज़ा लॉक करती वॉशरूम में घुस गई। चेंज करके आई तो ड्रेसिंग टेबल पर पड़े टोकरे में जर्द और हरी चूड़ियाँ अपनी कलाइयों में भरने लगी कि आईने में किसी का अक्स उभरा। उसने सर उठाया तो शशदर सी खड़ी रह गई। सामने गैलरी में खुलने वाले दरवाजे में शहबाज खड़े थे। उसके हाथ में पकड़ी चूड़ियाँ छूट गई और फर्श पर बिखर गईं। उसने इस्तरारी नज़रों से कमरे का जायज़ा लिया तो सामने बेड पे फैले दुपट्टे को देखकर उसे एहसास हुआ कि वो अब तक दुपट्टे के बगैर ही खड़ी थी। उसने खींचकर दुपट्टा कंधे पर डाला और वहीं बेड के किनारे पर टिक गई। शहबाज उसके सामने घुटने टेक कर ज़मीन पर बैठ गया। बहुत नाराज़ हो, वो सर झुकाए अपने हाथों को देखती रही। जिया, मैं अपने गुज़श्ता रवैयों की माफ़ी नहीं मांगूंगा। ये जो कुछ भी हुआ सिर्फ एक गलत फहमी की वजह से है। अनुषा ने जो कुछ किया उसके लिए मैंने उसे माफ़ कर दिया है। तुम भी कर दो कि गलतियाँ हम सबसे ही होती हैं। वो बदसतूर अपने हाथ मलती रही। जिया, मैं तुम्हें सिर्फ ये बताने आया हूँ कि इस शादी में दादी जान की ख्वाहिश से ज़्यादा मेरी ख्वाहिश और खुशी का अमल दखल है। उसने चौंक कर सर उठाया। ये मंगनी खालिस्तान मेरी पसंद पे तय पाई थी, उसने उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। ये सब मैं तुम्हें कल भी बता सकता था। इस वक्त आने की ख़ास वजह तो ये है कि कम से कम तुम्हारा एक गिला तो दूर कर दूँ। उसने अपना दायां हाथ आगे करते हुए सफ़ेद रंग का क्यूट सा टेडी बियर जिस पे आई लव यू का टैग लगा हुआ था उसकी जानिब बढ़ाया। जीना के लबों पे मुस्कुराहट दौड़ गई। मैंने सोचा कि बाद में तुम मुझे ताने ही ना देती रहो कि शादी से पहले कोई गिफ्ट ही नहीं दिया, वो शरारत से बोले। वैसे जिया, शादी एक बार होती है। ये सारी रस्में और खूबसूरत लम्हे इंसान की ज़िंदगी में एक बार आते हैं, जिससे ना तुम खुद लुत्फ़अंदोज़ हुई और ना मुझे होने दिया। मैंने सोचा इससे पहले कि तुम रोते रोते अगला जहां सुधार लो और मैं बेचारा बैठा रह जाऊं, तुम्हारी बदगुमानी दूर कर दूं ताकि तुम कम अज़ कम अपनी मेहंदी की रात तो एंजॉय कर सको। खजालत से जीना का चेहरा सुर्ख पड़ गया। वैसे कितना खूबसूरत इत्तेफाक है, आज वैलेंटाइन डे है और हमारी मेहंदी की रात। तुम्हारे हाथ पे अपने नाम की मेहंदी मैं खुद लगाऊंगा, शहबाज ने जीना का हाथ थामते हुए कहा। उसने पास पड़े थाल में से ज़रा सी गीली मेहंदी लेकर उसकी हथेली पर रख दी और उठ खड़ा हुआ। और हाँ, कल ये बुखार बिल्कुल ठीक हो जाना चाहिए, वरना उससे जाते जाते धमकी दी तो जीना के लबों पे जानदार मुस्कुराहट खिल गई। दिल से सारे गिले शिकवे दूर हो गए। जीना, दरवाज़ा खोलो, जरी की आवाज़ पे उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। जरी ने उसके हाथ पे लगी मेहंदी देखकर खूब शोर मचाया। ये क्या किया है तुमने, सारा हाथ ख़राब कर दिया, मैंने इतना अच्छा डिज़ाइन बनाना था। जवाब में वो मुस्कुराती रही। फिर उन्होंने उसकी कलाइयों में बालों में गजरे लगाए और दुपट्टे के साए में लिए नीचे चली आईं। मामा ने उन्हें रास्ते में रोक लिया। माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही है मेरी बेटी, उन्होंने उसकी पेशानी पे प्यार करते हुए कहा। वो मुस्कुरा दी और उसकी मुस्कुराहट मामा को मुतमईन कर गई। इसके साथ ही यहाँ इस खूबसूरत से नावल का इख्तिताम होता है। मुझे यकीन है कि आपको ये नावल बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंशाल्लाह कल आपसे एक नए नावल के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।